बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और ये सवाल जो आपकी नशिस्त है, आप तकाबुल अदयान व मज़ाहब के मुतल्लक अगर कोई सवाल करना चाहें तो आप सवाल कर सकते हैं। यहाँ पर जो मुझे दोस्त सुन रहे हैं उनसे गुजारिश है कि कमेंट करके बता दें कि आया हमारी आवाज़ क्लियर है कि नहीं। अगर आप लाइव कॉल में शिरकत करना चाहते हैं तो ये लिंक मैंने शेयर कर दी है, इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अभी एक दोस्त प्रोफेसर फैसल साहब एक सवाल कर रहे थे, उसी से मैं आगाज़ करता हूँ। सवाल ये कर रहे थे कि मुल्हिदीन जो इतराज़ात कर रहे हैं इस्लाम के ऊपर, उनके जवाबात जिस तरीके से उलमा की तरफ से आने चाहिए वैसे आ नहीं रहे, तो इसकी क्या वजह है? इसके ऊपर मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करके फिर आगे आप लोगों की कॉलें भी लेता हूँ। अगर कोई कॉलर आया तो इंशाल्लाह अर्ज करूँगा। मुल्हिदीन जो हैं, अच्छा जो भी कॉलर हैं वो अपना कैमरा ऑन रखें, क्योंकि कल भी हमने देखा था कि एक मुल्हिद वो गंदी तस्वीरें लगा रहा था। तो इसका बेहतर हल यही निकाला गया है कि अपना कैमरा ऑन कर लें। जिसका कैमरा ऑन होगा उसको हम कॉल पे ले लेंगे, बसूरत दीगर कॉल पे आपको नहीं लिया जाएगा। अबू हुसैन साहब आए हैं, इनसे गुजारिश है कि अपना कैमरा ऑन कर लें। कैमरा ऑन कर लेंगे तो मैं आपको कॉल पे ले लूँगा, बसूरत दीगर आपको कॉल पे नहीं लिया जाएगा। मुल्हिदीन जो इतराज़ात कर रहे हैं और उनके जवाबात उलमा की तरफ से जिस तरीके के आने चाहिए नहीं आने आ रहे, ये बिल्कुल गलत है। ये मुल्हिदीन ये कोई आज के ये इतराज़ात नहीं कर रहे, ये इतराज़ात तो नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर मुबारक से ये इतराज़ात हो रहे हैं, और बल्कि इससे पहले के भी ये मुलाहिदा थे। ये कोई आज के तो नहीं है। सबसे पहले तो सिमात कीजिए मुल्हिद किसको कहते, जिसको इंग्लिश में एथियस्ट कहते हैं और उर्दू के अंदर मुल्हिद या दहरिया कहते हैं। ऐसा शख्स के जो किसी भी खुदा का कायल ना हो, किसी भी खालिक और मालिक का कायल ना हो, जो कहता हो कि ये दुनिया खुद से ही बनी है और खुद ही ये चल रही है, तो ऐसे शख्स को मुल्हिद कहते हैं, एथियस्ट या दहरिया, इंग्लिश जुबान में एथियस्ट कहते हैं। तो ये इतराज़ात करने वाले नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले के भी थे और हजूर के दौर मुबारक में भी थे और आज भी हैं, और ये क़यामत तक चलना है। हाँ, रही बात ये कि इतराज़ात इनके कौन से हैं। इतराज़ात जब एक शख्स मानता ही नहीं है किसी खालिक को, तो फिर बकाया तो इतराज़ ही बचते हैं। खुदा की ज़ात के ऊपर एतराज़, खुदा की सिफ़ात के ऊपर एतराज़, खुदा की अफ़ाल के ऊपर एतराज़। फिर रिसालत है तो नबी और रसूल की ज़ात, सिफ़ात और उसके अफ़ाल के ऊपर एतराज़ात। किताबें हैं तो किताबों के वजूद के ऊपर एतराज़, किताबों के अहकाम के ऊपर एतराज़।
عبادات ہیں تو عبادات کے اوپر اعتراض، نماز روزہ حج زکوٰۃ کے اوپر اعتراضات، انواع و اقسام کے پھر اعتراضات ہی پیدا ہونے ہیں، اس کے علاوہ پھر کچھ بھی نہیں بچتا۔ کیونکہ جب تم مانتے نہیں، کسی خالق کو نہیں مانتے، کسی مالک کو نہیں مانتے، کسی کریٹر کو نہیں مانتے، کسی خدا کے تم قائل نہیں ہو، تو پھر اعتراض ہی اعتراض بچیں گے۔ شہزادہ صاحب کی آئی ڈی ایک آئے ہیں، اپنا کیمرہ آن کر لیں تو آپ کو میں کال پہ لے لوں گا، جو اپنے کیمرے کو آن کرے گا اس کو ہم کال پہ لیں گے، بصورت دیگر کال پہ نہیں لیں گے۔ تو ان کے اعتراضات کے جوابات، اچھا اب یہ دیکھیے کہ اعتراض کیوں پیدا ہوتا ہے، ملحد کے دماغ کے اندر یہ اعتراض کیوں آتا ہے؟ یہ اعتراض آتا ہے اس کے روحانیت کے انکار کی وجہ سے اور غیب کے انکار کی وجہ سے، دو چیزیں، ان دو چیزوں کو، یہ ملتی جلتی دونوں چیزیں ہیں، غیب اور روحانیت، ان دو چیزوں کے انکار کی وجہ سے اعتراض پیدا ہوتا ہے، کیونکہ وہ تو مادے کو مانتا ہے۔ اب ہمارا جسم ہے، جسم کے اندر دو ہی چیزیں ہیں، یا یہ ظاہری جسم ہے یا اس کے اندر ایک روح ہے، تو روح کا کوئی ماننے نہیں، جسم چونکہ وہ اس کا وجود، اس کا موجود ہے تو اس کا وہ اقرار کر رہا ہے۔ تو یہ اعتراض اس وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ تو جتنے بھی ملاحدہ ہیں ان کو اگر بنظر غور آپ ملاحظہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ لوگ روح کے اور غیب کے منکر ہیں۔ اسی وجہ سے دیکھیے سورہ بقرہ کے اندر ابتدا کے اندر، ابھی قرآن ہم نے پورا نہیں پڑھا، ابھی ابتدا ہے، سورہ بقرہ کی ابتدا ہے، اللہ نے سب سے پہلے یہ بات کی ہے۔ اللہ فرماتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کے یہ وہ کتاب عظیم رتبہ کتاب کہ جس کے اندر کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے، لا ریب فیہ ھدی للمتقین، متقین کے لیے یہ ہدایت ہے۔ اور متقین کون ہے؟ کہا کہ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب کے اوپر ایمان لاتے ہیں، یہ کتاب ان کے لیے ہدایت کا باعث بنے گی۔ بصورت دیگر جو غیب کے منکر ہیں ان کے لیے یہ کتاب ہدایت والی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ہمارے دین اور اسلام کی جو بنیاد ہے وہ اس کے اوپر ہے، روح کے اوپر، روحانیت کے اوپر اور غیب کے اوپر۔ اب یہ دیکھیے آپ کہ اللہ پاک ہے وہ غیب ہے، ہمیں نظر تو نہیں آتا۔ اب جب نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اللہ کا پیغمبر ہوں، رسول ہوں، اعلان کیا، تو اس وقت بھی یہ معمہ کھڑا ہو گیا کہ تم اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مشرکین جو تھے ان کے سامنے یہ معمہ کھڑا ہو گیا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کا اعلان فرما رہے ہیں تو وہ ہستی کون ہے جس کے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں مسنجر ہوں، وہ ہستی کون؟ تو یہ اعتراضات تو اسی وقت ہی شروع ہو گئے نا۔ تو ان اعتراضات کی جو ہسٹری ہے یہ بڑی طویل ہے، بڑی لمبی ہے، یہ اتنی کوئی چھوٹی نہیں ہے۔ تو ان کے جوابات جو دیے ہیں نا، وہ سب سے پہلے تو خود اللہ پاک نے قرآن پاک کے اندر دیے، اور خود ان کتابوں کا جو وجود ہے، تورات، زبور، انجیل اور قرآن، الہامی کتابیں جو ہیں، یہ خود روحانیت کا اور غیب کا ثبوت ہے، اور مادیت کا اور مادیت کے پرستاروں کا رد ہے۔ یہ کتابیں، صرف کتابیں۔ پھر سب سے زیادہ جو اس کے اوپر کام کیا وہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا اپنی احادیث کے اندر، ٹھیک ہے، اور اپنی عملی زندگی کے اندر۔ اس کے بعد صحابہ کرام ہیں، صحابہ کرام کی پوری پوری زندگیاں
इसी काम के ऊपर गुजरी। फिर जब किताबों कलम का दौर आया और किताबें छपने का दौर आया, तो उस टाइम के जो मुसलमान बुजुर्ग थे उन्होंने इसके ऊपर बड़ा काम किया। एक बड़ा नाम मिलता है इमाम गजाली, आप उनकी कुतुब उठा के देखिए, उन्होंने मुलाहिदा का कितना जबरदस्त किस्म का रद्द किया। और जितने भी बाबे और बुजुर्ग हमारे मुसलमानों के हैं, इन्होंने अपने अपने वक्तों के अंदर इन मुलाहिदा का बहुत रद्द किया। फतूहत मकिया उठा के देखिए शेख इब्नुल अरबी रहिमहुल्लाह की, शेख इब्नुल अरबी ने मुलाहिदा का बहुत रद्द किया अकली और नकली तौर पे। और जितने भी हमारे सूफियात तकरीबन सभी ने मुलाहिदा का रद्द किया, क्योंकि ये जो बयान कर रहे थे ये रूहानियत को बयान कर रहे थे, ये गैब की तशरीहात कर रहे थे। और जिनको ये लोग जवाब दे रहे थे वो थे मादियत के परस्तार, जो गैब को और रूहानियत के मुनकिर थे। डॉक्टर फैसल नवाज साहब तशरीफ लाए हैं जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। माइक म्यूट हटाइए, बोलिए। अबू हुसैन साहब आप तशरीफ ले जाएं यूट्यूब पे। शहजादा साहब आप यूट्यूब पे तशरीफ ले जाएं। जो कैमरा ऑन करेगा और जीवन डॉक्टर फैसल साहब आपके नेट का कोई इशू है, मेरी वॉइस आप तक लेट पहुंच रही है। जी हुजूर आप पहुंच रही आवाज़। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर अब आवाज़ आ रही है? आवाज आ रही है, बोलिए। आप सवाल कर रहे थे कोई व्हाट्सएप के ऊपर, उसका जवाब ऐसे मैंने दे दिया। जी जी हुजूर, ये मैं दोबारा भी ये स्ट्रीमिंग लाइव स्ट्रीम सुन लूँगा। अच्छा हुजूर, आज ही एक सवाल मेरे पास आया तो मैंने कहा आपकी खिदमत में मैं वो पेश करूँ। पहला सवाल तो हुजूर ये था कि वो इतराज़ ये किया गया कि उलमा जो है, खुसूसन उलमा अहले सुन्नत को मेंशन किया गया और हमारे अकाबिरीन को मेंशन किया गया कि ये लोग इल्हाद के ऊपर काम नहीं कर रहे, जबकि बहुत बड़ा हमारे सामने ये चैलेंज है इल्हादियत। तो इसके हवाले से वो कहते हैं कि दो चीज़ें मेन होनी चाहिए इल्हाद से मुकाबला करने के लिए। एक तो अंग्रेज़ी आनी चाहिए, चूँकि जो एथिस्ट है वो ज़्यादातर अंग्रेज़ हैं। दूसरा उसने एतराज़ ये उठाया कि हमारे आज के उलमा जो हैं वो साइंसी उलूम से नाबलद हैं, तो इस वजह से वो साइंसी रद्द उनका नहीं कर सकते। अब चूँकि कुरान और हदीस के दलाइल वो कहते हैं कि मुसलमान के लिए मोतबर हो सकते हैं, ज़ाहिर है वो उन पर ईमान रखता है, तो जो मुल्हिद है वो इनको नहीं मानेगा। तो उसके लिए ज़ाहिर है कि अक़ली दलाइल देना जो है वो ज़रूरी है, और अक़ली और साइंसी दलाइल के लिए वो साइंस का इल्म होना ज़रूरी है। तो इतराज़ ये किया गया कि उलमा जो है इस तरफ जो है वो तवज्जो नहीं कर रहे। तो मैंने उसको अपनी तरफ से ये कोशिश की, मैंने कहा कि अब हम अकाबिर को कहें कि वो साइंस पढ़े, बेहतर ये है कि नौजवान जो साइंस पढ़ा है उसको इस्लाम पढ़कर इसका मुकाबला करना चाहिए। नौजवान जो उलमा हैं उनको ये चाहिए कि वो करें, इसके बजाय कि वो जो हमारे अकाबिरीन हैं वो साइंस पढ़े। तो इस हवाले से आप क्या इरशाद फरमाते हैं हुजूर? एक अगर आप जवाब इरशाद फरमा दें तो तसल्ली बख्श, मैं उसको भी सेंड करूँगा और बहुत से सुनने वालों की जो है इसमें इस्लाह हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी माइक म्यूट करिएगा डॉक्टर साहब, माइक म्यूट करिए। अच्छा, गुजारा ये है कि डॉक्टर साहब इसका वैसे तो मैं जवाब दे चुका हूँ, दोबारा अर्ज ये देता हूँ जो चीज़ें रह गई हैं। उलमा साइंसी उलूम से ना बलद हैं ऐसा नहीं है। हमारे दरस नमी का जो निसाब पढ़ाया जाता है उसके अंदर बाकायदा तौर पे एक किताब शामिल है हदायतुल हिकमा, और ये फ़लसफ़ा के ऊपर मौजूद है, फ़लसफ़ा कदीमा और जदीदा। अगर उस एक किताब को या एक फ़न को ही पढ़ लिया जाए तो इन तमाम आजकल के जो साइंसी एतराज़ात पैदा हो रहे हैं उनके बखूबी कोई जवाब दे सकते हैं। ठीक है,
تو یہ بات بالکل نہیں، جھوٹ ہے، جھوٹ پر مبنی ہے کہ علماء سائنسی علوم سے نابلد ہے۔ ہاں موجودہ جو سائنسی علوم ہے، جیسے آپ کہہ سکتے ہیں میتھامیٹکس ہے، کیمسٹری ہے، بیالوجی ہے، فزکس ہے اور دیگر علوم ہے، تو اب وہ ایک الگ الگ اس کی وہ بن چکے ہیں، سمجھ لیں کہ وہ الگ الگ گوشے ہیں، وہ الگ اس کے لیے ٹائم آپ کو نکالنا پڑے گا۔ تو اب یہ تو نہیں ہے کہ بھائی علماء یہ والے اپنے کام چھوڑ دیں جن کی پہلے سے 10 سال کی درس نظامی ہے، ہاں جی، اور وہ یہ چھوڑ کے اب ان علوم کو سیکھنے کی طرف نکل پڑیں، تو وہ الگ الگ ہے۔ اب یہ جو آج کل کے جو پڑھے لکھے جن کو کہتے ہیں آپ، مطلب دنیا کے پڑھے لکھے، ان کو تو کبھی نہیں کسی مولوی نے جا کے کہا یا کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ بھائی تم نے یہ درس نامی کے علوم کیوں نہیں حاصل کیے، ہاں جی، بھائی مطلب وہ ایک الگ شعبہ ہے، یہ ایک الگ شعبہ جات ہے نا، شعبہ جات ہے۔ اب اسکول کی تعلیم کے اندر بھی ہزاروں شعبہ جات، کوئی ایک دو تو نہیں ہے، ہزار ہا شعبہ جات۔ اب دین کے اندر بھی، دینی تعلیم کے اندر بھی سینکڑوں شعبہ جات ہیں، الگ الگ شعبہ جات ہیں، ٹھیک ہے جی، تو مختلف شعبہ جات ہیں۔ اب دیکھیں اس میں علم صرف ہے، علم نحو ہے، علم بلاغت ہے، علم بدیع ہے، علم بیان ہے، علم فلسفہ ہے، علم منطق ہے، علم اصول ہے، اصول فقہ ہے، اصول حدیث ہے، اصول تفسیر ہے، علم مناظرہ ہے، علم کلام ہے، بلا بلا بلا، بہت سے علوم فنون ہیں۔ اب ایک عالم دین ان سب کے اوپر ہی مہارت اور گرفت رکھتا ہو، یہ بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اب مختلف علماء مختلف چیزوں کے اوپر گرفت رکھتے ہیں۔ اب تقریر ہے، تقریر ایک الگ سے ایک فن ہے، ایک شعبہ ہے، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے تحریر ہے، تحریر ایک الگ سے شعبہ ہے، ایک فن ہے، سمجھ آئی کہ نہیں؟ تدریس ہے، پڑھانا، یہ ایک الگ سے شعبہ ہے۔ اب ایک شخص اٹھ کے ساری چیزوں کے اندر ہی اس کا ماہر ہو، اب دارالافتاء مفتی ہونا یہ ایک الگ شعبہ ہے، مناظرہ، مکالمہ، متکلم ہونا یہ ایک الگ شعبہ ہے۔ تو شعبہ جات ہے نا، مطلب یہ کہ لو جی آج کے علماء، یہ بالکل ایک عجیب سے سوال ہے، عجیب سا سوال ہے۔ ہاں آپ اس کو اگر دیگر الفاظ کے اندر یاد کریں تو یہ بھی ہو سکتا ہے آج کل کے جو پڑھے لکھے ہیں ان کو دین نہیں آتا، الزامی جواب تو یہی بنے گا نا، بھائی آج کا جو ڈاکٹر ہے یا پروفیسر ہے یا انجینئر ہے اس کو دین نہیں آتا، اس کو قرآن نہیں آتا، اس کو حدیث نہیں آتی، وہ علم صرف نہیں پڑھا، علم نحو نہیں پڑھا، علم بلاغت نہیں پڑھا، علم بدیع نہیں پڑھا، علم بیان نہیں پڑھا، یہ سوال تو پھر ان سے بھی ہو جائے گا نا۔ یہ بالکل اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے، اس سوال اس اعتراض کے اندر کوئی جان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آگے آپ نے فرمایا جی انگلش سے نابلد ہے، انگلش ایک زبان ہے، زبان ہے ایک، تو جو انگلش سے انگلش جن کو آتی ہے وہ بھی تو عربی سے نابلد ہے، ان کو کب عربی آتی ہے؟ عربی آتی ہے کسی لے انجینئر مرزا محمد علی جیلمی صاحب کو لے ہیں، وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ترکیب نہیں مجھے سنا سکتے، بسم اللہ شریف کی ترکیب ابتدا میں ہی ہے، کوئی مشکل تو نہیں ہے، وہ نہیں اس کو نہیں بیچارے کو، وہ لکیر کا فقیر ہے، رٹی رٹائی اردو والی کتابیں پڑھ کے طوطوں کی طرح سنا دیتے ہیں۔ تو یہ آج کل کے انجینئر ڈاکٹر پروفیسر اور پڑھے لکھے دنیا کے، ان کی تو یہ کیفیت ہے، ان کو تو نہیں کسی نے کہا کہ بھائی تجھے لہذا علم صرف نہیں آتا تو نحو نہیں آتا تو کیوں نہیں آتا ہے، انہیں کیوں نہیں سیکھا۔ یہ سارے اعتراضات مولویوں کے لیے رہ گئے ہیں، علماء کے لیے رہ گئے ہیں، تمہارے لیے کوئی اعتراض نہیں بھائی دنیا دار ہے وہ ہے، یہ بالکل ہے، اس کے اوپر بھی تھوڑا سا غور و خوض کرنا چاہیے۔ جس نے یہ اعتراض آپ سے کیا اس کو کم از کم ڈاکٹر صاحب یہ جواب لازمی دیجیے گا، جو عاجز نے کچھ گزارشات کی ہیں یہ لازمی کریے گا۔ اور رہا آپ کا یہ والا سوال جو آپ سے کیا گیا کہ ہمارے علماء نے رد ملاحظہ نہیں کیا، تو اس کا جواب میں پہلے دے چکا ہوں، اس کو بھی ساتھ کوٹ کر لیجئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو تشفی امیز جواب مل جائے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب کے نیٹ کا ایشو ہے۔ کاشف بٹ صاحب ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، مفتی صاحب کیا حال ہے؟ جی الحمدللہ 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 جی، آپ کی طرف تھی الحمدللہ، بڑا مجھے اس حوالے سے فائدہ بھی ہوتا ہے۔ تو ابھی یہ بھائی آپ کے ساتھ بات کر رہے تھے
تو بہت سارے جوابات میرے ذہن میں تھے، لیکن وہ سارے جو میرے ذہن میں تھا نا، وہ سارے جواب آپ نے دے دیے ابھی، الحمدللہ الحمدللہ۔ الحمدللہ تو میں بھی یہی جواب میرے ذہن میں آ رہے تھے سارے، کہ یہ سارے کے سارے جو اعتراضات ہیں یہ علماء کے اوپر کیوں نہیں ہوتے، یہ پروفیسر صاحب کے اوپر کیوں نہیں کرتے کہ وہ دین کیوں نہیں سیکھ رہے، انجینئر صاحب کو کیوں نہیں کہہ رہے آپ دین سیکھو، آپ عربی سیکھو، جیسے آپ ابھی فرما رہے تھے۔ تو مطلب یہ بڑھ صاحب کہ اصل میں بڑھ صاحب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے یہاں افراط و تفریط پائی جا رہی ہے۔ قرب قیامت ہے، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی ہمیں اس کے بارے میں خبردار کر دیا تھا، ایسے ایسے ہوگا قرب قیامت میں، ٹھیک ہے۔ آپ مشکات شریف میرے پاس رکھی ہے، ابھی نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کریں تو کتاب الفتن اٹھا کے دیکھیں، اس کتاب الفتن کی پہلی حدیث ہی اس چیز کے اوپر ہے کہ صحابی فرماتے ہیں کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہو جلوہ افروز ہوئے تو حضور علیہ السلام نے اس وقت سے لے کر کے قیامت تک کے تمام معاملات کو بیان کر دیا۔ صحابی کہتے ہیں کہ اب جب بھی کبھی کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے نا میرے سامنے تو مجھے یاد آ جاتا ہے وہ تو حضور علیہ السلام نے اس وقت بیان فرمایا تھا، یہ تو وہی ہے۔ تو پتہ کیا چلا؟ پتہ یہ چلا کہ نبی غیب داں، نبی کا ویسے لغوی ترجمہ ہی غیب کی خبریں بتانے والے کو نبی کہتے ہیں، یعنی عربی کے اندر اس کا ترجمہ اگر ڈکشنری کے اندر اٹھا کے دیکھیں نا، دنیا کی کوئی سی بھی ڈکشنری لے لیں اس کے اندر آپ کو ترجمہ مل جائے گا، کوئی مشکل نہیں۔ نبی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی ہستی، ایسی شخصیت جو غیب کی خبریں بتائے۔ اچھا، تو حضور علیہ السلام نبی غیب داں مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کی تمام خبریں ہمیں بتا دی ہوئی ہیں۔ جی بے شک۔ اب یہ دیکھیے کہ اللہ نے کیا کہا، اللہ نے ابتدا کے اندر یہ کہہ دیا کہ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب کے اوپر ایمان نہیں لاتا اس کے لیے یہ کتاب باعث ہدایت نہیں ہوگی۔ ہدی للمتقین، متقین کے لیے یہ ہدایت۔ اور متقین کون ہے بھئی؟ جو غیب کو مانتے ہیں۔ وہ آج دیکھیے آپ کاشف بٹ صاحب، بڑا عجیب سا ایک صورتحال بن گئی ہے کہ پڑھے لکھے لوگ اس غیب کو ہی نہیں مانتے، روحانیت کا انکار کر دیتے، تو کہ نہیں مانتے نہیں۔ اب خود اندازہ کریے بٹ صاحب، اپنے سب سے پہلے اس پاک و ہند میں اردو زبان کے اندر اگر اس کے اوپر کسی نے کام کیا اور داغ بیل ڈالی وہ تھے سر سید احمد خان صاحب۔ سب سے پہلے جو صرف نیچر کے اوپر یقین رکھتے تھے، فطرت کے اوپر یقین رکھتے تھے، وہ غیب کے سخت انکاری تھے، اور جناب روحانیت کے سخت انکاری تھے۔ وہ غیب کے منکر تھے، روحانیت کے منکر تھے، ان چیزوں کو مانتے ہی نہیں تھے سرے سے۔ پھر احادیث کو تو بالکل وہ مانتے ہی نہیں تھے، صرف قرآن، اور قرآن کے بھی ظاہر۔ اب یہ دیکھیے آپ کی پیدائش ہوتی ہے کہ مرد و زن کا کے اختلاط سے ان کا نطفہ قرار پکڑتا ہے رحم مادر کے اندر، اس کے بعد انسانی تشکیل مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے دنیا میں وہ آ جاتا ہے، آخر میں مر جاتا ہے۔ جی تو اس کی پیدائش سے لے کر کے، یا یوں سمجھ لیں کہ بھائی اس کے نطفہ قرار پکڑنے سے لے کے اس کے مرنے تک کے بڑے معاملات ہیں۔ ایک وہ والی ایج آپ نے جو ماں کے پیٹ کے اندر گزاری 9 مہینے، اور 9 مہینے سے پہلے آپ کہاں تھے؟ یہ بہت ایک سوالات پیدا ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے آپ کہاں تھے؟ اچھا، میں تھوڑا سا میں عرض کر دوں کاشف بھائی، پھر آتے ہیں اپنا سوال اپنا ذہن میں رکھیے۔ اچھا، پھر آپ دنیا میں تشریف تو لے آئے، اس کے بعد آپ مر گئے۔ جب مر گئے تو مرنے کے بعد کے معاملات جو برزخ، عالم برزخ آپ کا ہوتا ہے قبر کا، اس کے معاملات آیا کوئی سوالات آپ سے ہوں گے کہ نہیں؟ وہاں قبر کا کوئی سزا و جزا کوئی ہوگی کہ نہیں؟ پھر اس کے بعد اگلا مرحلہ آ جاتا ہے یوم حساب کا، جس کو یوم الدین یا یوم حساب کے نام سے یاد کیا گیا۔ اچھا، وہ
پھر اس کے بعد مرحلہ آ جاتا ہے یا جنت ہے یا دوزخ ہے. اب ایک شخص ہے سر سید احمد خان صاحب نے ان سب چیزوں کا ہی منکر ہو گیا. وہ آپ کی پیدائش سے پہلے کے جو زندگی ہے اس کے بھی منکر ہونے کا کچھ بھی نہیں, ایسے ہی ہے, فضول ہے. مرنے کے بعد کے جو معاملات ہے سب وہ فضول. انہوں نے کہا جی کوئی حساب کتاب نہیں, کوئی سزا و جزا نہیں, کوئی یوم دین نہیں, کوئی کچھ نہیں, کوئی جنت نہیں تو کوئی دوزخ نہیں, صرف مرنے کے بعد ایک خوشی سی ملنی ہے, وہ ہے آپ کی جنت, اور ایک مرنے کے بعد ایک غمی سی ملنی ہے, تو وہ آپ کی بھائی وہ ہے جہنم ہے, بس اتنے. یعنی کہ مختصر یہ ہو گیا نا کہ ایمانیات کے منکر ہو گئے. آمنت باللہ و منکر ہو ملائکتہ, گئے, اللہ آپ کا بھلا کرے, منکر ہو گئے. یہ بیس. اب یہ دیکھیں ہمارے ساتھ یہ ایک کھلواڑ ہوئی ہماری قوم کے ساتھ. کھلواڑ یہ ہوئی کہ وہ آپ کتاب اٹھا کے دیکھیں 1857 برطانوی مظالم کی کہانی, اس کے اندر وہ رائٹر نے زبردست قسم کی تحقیقات پیش کی ہیں اور دلائل کے ساتھ یہ ساری کہانی پیش کی کہ برطانیہ نے اپنا نو آبادیاتی منصوبہ تشکیل دیا تھا کہ پوری دنیا کے اندر ہم نے حکومت کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب اس منصوبے کے تحت انہوں نے مختلف ملکوں کے اندر اپنے جاسوس اتارے, اور وہ نظام انہوں نے کہا کہ اس کو گرفت میں کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ان کے مذہبی معاملات سے ان کو دور کرو, ٹھیک ہے. تو انہوں نے عرب کے اندر بھی اپنے جاسوس اتارے. لانس آف عربیہ اس کی مشہور ایک مثال ہے, مسٹر ہیمفر ہے اس کی ایک مشہور مثال ہے, ٹھیک ہے. آپ کے پاک و ہند کے اندر, بلکہ ایران کے اندر چلے جائیں تو بہاء اللہ ہے, اس کی ایک مشہور مثال ہے. چلے جائیں جناب قادیان کے اندر, غلام احمد قادیانی اس کی ایک مشہور مثال ہے. تو یہ سر سید احمد خان صاحب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہمیں دکھائی دیتی ہے. تو اس کتاب کے رائٹر نے انہی تمام برطانیہ کے جاسوسوں کے اندر ان کو بھی شامل کیے. گزارش یہ ہے کہ آج کل چونکہ ہم تو تفسیر ختم نبوت لکھ رہے ہیں, تو یہ کافی عرصے کی شروع ہو گئی ہے, تو بہت مطالعہ کرنے کا موقع ملا. اور سر سید احمد خان صاحب کو بھی بیچ میں انہوں نے جو تفسیر لکھی ہے قرآن پاک کی, اس کو بھی بیچ میں ہم نے شامل کی ہے. پھر مرزا سینئر غلام قادیانی صاحب نے جو تفسیر لکھی ہے اس کو بھی بیچ میں شامل کی ہے. پھر غلام احمد پرویز صاحب نے جو تفسیر لکھی ہے اس کو بھی شامل کی ہے. پھر جاوید غامدی صاحب نے جو تفسیر لکھی ہے اس کو بھی شامل کی ہے. پھر مرزا جونیئر جہلمی صاحب جو جہلمی فرقہ کے بانی ہیں, وہ جو تفسیر آڈیو ویڈیو کے اندر ہے اس کو بھی بیچ میں ہم نے کوٹ کی ہے. تو ان سب کا ہم ان سب کا تفصیلی رد کر رہے ہیں, تو پڑھنے کا موقع مل رہا ہے. تو جب پڑھا ہے نا تو پتہ چلا ہے یہاں تو معاملے کچھ ہو رہا ہے یار. ایک داڑھی اتنی بڑی داڑھی سر سید احمد خان صاحب کی تصویروں کے اندر لال ٹوپی پہنی ہوتی, اتنی بڑی داڑھی نظر آتی ہے. ان کی شکل دیکھ کے بندہ کہتا ہے یہ کوئی غوث قطب عبدال صاحب کی یہ تصویر ہے, کوئی بہت بڑی ہستی تھے حضرت, پتہ نہیں کیا. ہمارے چھوٹے چھوٹے مننے بچے پہلی دوسری تیسری کلاس کے, انہوں نے جب آنکھ کھولی ہے, شعور کی آنکھ کھولی ہے, تو کتاب جب کھولی تو بڑی سی تصویر سر سید صاحب کی نظر آئی, تو کیسا وہ امیج بنا ہوگا بچے کے, آپ اندازہ کر سکتے ہیں. یہ ایک سازش کے تحت ہمارے گٹی کے اندر یہ چیزیں بٹھائی گئی ہیں, سمجھ آئی کہ نہیں. تو یہ جو روحانیت کا انکار یا غیب کا انکار یہ ہماری گٹی کے اندر ہے. یہ جو انجینئر مرزا صاحب جو کچھ کر رہے ہیں یہ اصل میں اس چیز کا نتیجہ ہے. دنیا کی تعلیم اور مادے کی تعلیم جو انہوں نے پڑھی تھی اس کا نتیجہ ہے. نتائج سامنے آ رہے ہیں, یہ ہے نتائج. جاوید غامدی صاحب کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہوا, غلام محمد پرویز صاحب کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہوا کہ یہ جو مادے کی تعلیم انہوں نے پڑھی تھی وہ صحیح, انہوں نے چونکہ غیب اور روحانیت کے یہ منکر ہو گئے, وہ ان چیزوں کو تو یہ مانے ہی نہیں, تو صرف جو ظاہر تھا اس کا ہی بس اقرار کرتے چلے گئے. تو یہ مسائل درپیش ہوئے. جی بٹ صاحب آپ بات کر سکتے. یہ اصل میں نا یہ حضرت جتنی بھی فتنے سامنے نظر آ رہے ہیں نا ہمیں, یہ تقلید کو چھوڑنے کی وجہ سے, ائمہ کی تقلید کو چھوڑنے کی وجہ سے پھر یہ نئے سے نئے فتنہ جو جنم لیتے. تو اب یہ جو اس وقت جو محمد علی, اس کو جیل بھی تو نہیں, اس کو منگول کہنا چاہیے کہ یہ خود اس کے اوپر فخر کرتا کہ میں منگول ہوں,
اور آپ نے اس کے وہ بیانات سنے ہوں گے. یہاں تک اس نے بکواس کرتے کرتے رہ گیا. یہ کہتا ہے جی آپ کے اولیاء اللہ کو ہمارے بزرگوں نے منگولوں نے ختم کیا. یہ لفظ آپ نے سنے ہوں گے اس نے لفظ بولا یہ والا کہ تمہارے آپ کے اولیاء اللہ کو, ساتھ میں اولیاء اللہ بھی بول رہا ہے اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہمارے بڑے بزرگوں منگولوں نے تمہارے اولیاء اللہ کو قتل کیا. اور ایک یہ جملہ بولتے بولتے رک گیا تھا کہ تمہارے نیک لوگوں کو, اس نے نیک میں آگے سٹاپ کر دیا اس نے کہ تمہارے نیک یہاں آگے رکا ہے. مطلب کہ یہ اس کی جرت بن گئی ہوئی ہے کہ یہ اب اولیاء اللہ کے نام لے کر, بزرگوں کے نام لے کر یہ اس طرح یعنی کہ ان کی توہین کر رہی ہے. اور اس کو واقعی جو ہے نا وہ ایک تو اس کو یعنی منگول جراثیم اس کی شکل سے نظر آ رہے ہیں کہ واقعی یہ بہت بڑا منگولی ہے. یہ اس کو مفتی نواز صاحب بھی جو ہے نا وہ ابھی جیل بھی نہیں کہتے, مفتی نواز صاحب بھی اس کو منگول ہی کہتے ہیں. تو آپ بھی جو ہے نا وہ اس کا جب بھی نام لے اس کو جیل بھی نہ کہا کریں. محمد علی انجینئر منگول, اس کے ذرا تھوڑے ذرا یہ اس اعتبار سے اس کے کام ذرا کھینچنے چاہیے. تو باقی الحمدللہ میں آپ کو الحمدللہ سنتا رہتا ہوں اور یہ پہلی دفعہ الحمدللہ آپ سے بات کرنے کا موقع ملا. تو اللہ آپ کو بڑی جزائے خیر دے, آپ کی اللہ محنت قبول فرمائے. آمین آمین, جزاک اللہ جزاک اللہ. اچھا ڈاکٹر فیصل نواز صاحب نیچے تشریف فرما ہیں, ڈاکٹر بشیر خان صاحب موجود ہیں, اپنے کیمرے آن کر لیں. میں نے عرض کیا کہ اب جو کیمرہ آن کرے گا اس کو ہم کال پہ لیا کریں گے, بصورت دیگر مشکل ہو جائے گا, ہم نہیں لے پائیں گے. کیونکہ کل بھی آپ لوگوں نے دیکھا کہ کچھ ایتھیسٹ آئے تھے, وہ گندی تصویریں لگا رہے تھے. ٹھیک ہے, تو اچھا نہیں لگتا. یہ اب ایتھیسٹ دہری کاشف بھائی تم نہیں مانتے, کسی مذہب کو نہیں مانتے, کوئی مسئلہ نہیں بھائی, انسان تو ہو کہ نہیں. مطلب وہ کہتے ہیں ہم انسان بھی نہیں ہیں, جانور ہیں, جانوروں سے بھی گرے گزرے. آپ خود اندازہ کی, جانوروں سے بھی بدتر, وہ اپنے عمل سے اپنی کرتوت سے یہ بتاتے ہیں. کل ایک ایتھیسٹ آیا, اس نے کوئی بات تو کوئی کی نہیں, گندی تصویریں وہ دکھا رہا. آپ خود اندازہ کیجئے کہ بھائی تم لوگ اتنے گٹیا, اتنی مطلب اتنی گٹیا پن پہ چلے گئے ہو کہ بس یہ چیز اب تمہارے پاس رہ گئی ہے. اختلاف ہونا ایک الگ چیز ہے, اختلاف کو کسی بھی طریقے سے ڈسکس کیا جا سکتا ہے. زیادہ اگر تمہیں کوئی اختلاف ہو جائے, بہت زیادہ غصہ اگر آ جائے, تو چلو تم منہ سے کوئی گالی نکال لو, بد کلامی کر لو منہ سے, لیکن آمنے سامنے آ کے وہ بھی چل جائے گا کہ بھائی آمنے سامنے ایک بندہ ہے نا, ٹھیک ہے. لیکن اس قسم کی حرکتیں کرنا یہ تو انسانی معیار سے گری ہوئی. اور یہ کوئی دلیل نہیں ہے. ہم ان کو متاثر کرنے کے لیے ہم اپنے علوم کو چھوڑ دیں, ان کے علوم کو سیکھنا شروع کر دیں, یہ کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس. ایسے ہی ہے. یعنی صحابہ, آپ مجھے یہ بتائیں, ڈاکٹر صاحب مجھے اس بات کا جواب دے دیں, صحابہ نے کتنی انگریزی پڑھی ہوئی تھی؟ صحابہ ساری دنیا میں گئے ہیں کہ نہیں گئے؟ اور بتائیں وہ لوگ صحابہ سے متاثر ہوئے تھے, صحابہ ان سے متاثر. یہ سوال تھا. بالکل ایسے ہی ہے جی حضرت جی, ایسے ہی ہے ڈاکٹر کاشف بھائی. بالکل, صحابہ کا تقوی, صحابہ کا ایمان, صحابہ کا اللہ سے رجوع, صحابہ کا رونا, صحابہ کا متبع سنت ہونا, وہ اثر ان کی ذات کے اوپر پڑتا تھا غیر مسلموں کے اوپر. اور وہ صحابہ کی شکلیں دے کر, صحابہ کا سنت کے مطابق کاروبار کرتا دے کر وہ اس کے اوپر ایمان لے آتے تھے. یہ بنیادی چیزیں ہیں. یعنی ہم یہ اپنے اندر پیدا کریں نا, صحابہ والی خوبیاں اپنے اندر پیدا کریں. ہم چل پڑے ہیں جناب گوروں سے متاثر ہونے کے لیے, ہم چل پڑے ہیں جناب ان کے علم سے متاثر ہونے کے لیے. ان کی, میں یہ بات مفتی صاحب آپ کے سامنے اللہ نے میرے دل میں ڈال دی کہ انگریز کی جو دوڑ ہے نا, گورے کی دوڑ ہے, جو سائنس کی دوڑ ہے صرف چاند اور یہ مریخ تک, اور ہمارے نبی کی علم جو ہے نا اس کی دوڑ ہے اللہ کی ذات تک. یہ کون سے علم لے کے بیٹھے ہوئے ہیں؟
और इलम उनका इलम नाम की तो सवाल काशी करना था। भाई भट्ट साहब कोई चीज नहीं है, इलम नाम की तो कोई चीज नहीं है, बस शैतान है ना, वो जब निकला था और निकलने से पहले उसने फिर अल्लाह पाक को चैलेंज किया, उसने कहा तेरे बंदों को मैं ज़रूर बहकाऊंगा और एक जमात को मैं फिसलाऊंगा। तो अल्लाह पाक ने भी फिर फरमाया कि जो मेरे होंगे वो तेरी तरफ नहीं जाएंगे, तेरे जाल में नहीं फंसेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे एक वाक़या याद आ गया है कि जनाब ये असल में सिर्फ नुमाइश व नमूद, इज़्ज़त, शोहरत, रोज़ी रोटी, ये वो चीज़ें हैं जिनके लिए ये लोग कर रहे हैं ये सब कुछ, और तो कुछ समझ में भी नहीं ना आता भाई। या तो तू रोज़ी रोटी के लिए कर रहा है, या इज़्ज़त का तू भूख है, शोहरत चाह रहा है, और क्या है, और तो कोई मकसद ही नहीं बनता। ठीक है, अब एचईएस दहर ये चैनल बनाए हुए हैं, 24-24 घंटे चैनल पे बैठे रहते हैं भाई। जब हम तो चलो बैठते हैं तो हमारे सामने तो कुछ सजा व जजा है ना, हमारा तो यहाँ पे आना बैठना, हमें तो पता है अकीदे के तहत हमारा अकीदा है मुसलमानों का, हमें तो भाई जन्नत मिलनी है और अल्लाह रसूल राजी हो जाएंगे, हम उनकी खुशनुदी के लिए ये काम कर रहे हैं। तो तुम ये जो काम कर रहे हो ये किस लिए कर रहे हो? यकीनी सी बात है, या तो रोजी रोटी के लिए कि भाई कुछ 4 पैसे लाभ मिल जाएंगे, या मतलब इज्जत के लिए कि तुम्हें जो दीगर एचईएस दहर ये दुनिया के अंदर है वो तुम्हें कोई इज्जत अता कर देंगे। हाँ जी, अच्छा, फिर ये इन लोगों की बात कर लें, ये मादियत के जो परस्तार हैं, जो दाढ़ी पगड़ी के रंग के अंदर छुपे हुए मुल्हिदीन, इनको एक लफ्ज बोल सकते हैं आप, छुपे हुए मुल्हिदीन, जो दाढ़ी पगड़ी के रंग के अंदर, तो जाहिर तौर पे ऐसे मुल्हिदीन जो गैर मुस्लिम है ना, मुल्हिद, ऐसे मुल्हिदीन उनसे ज्यादा खतरनाक होते हैं। ऐसे ही है, वो जो छुपा हुआ है ना, जो पीछे भैया कि तो खुला हुआ दुश्मन है आपका, वो कोई खतरे की अलामत नहीं, कुछ भी नहीं है, वो हमारे वो खुला खुला है ना। लेकिन जो आपके इस्लाम के अंदर बाधा ओढ़ के जो इस्लाम की जड़ें काटे, उसको वैसे भी जिंदीक कहते हैं, वो कुफर की सबसे निचली किस्म जिंदीकियत के दर्जे पर फायज है। ठीक है, तो ये जो जिंदीक होता है ये बड़ा खतरनाक होता है, ये बहुत काम खराब करता है। तो इन लोगों से सवाल होते हैं, कभी नहीं हुआ मैंने देखा हो कि मिर्जा जूनियर जेलमी से कोई सवाल हुआ हो, उसने कहा हो आना ला आलम, मैं नहीं जानता, मेरा इल्म कम है भाई, मुझे इस चीज का पता नहीं है। हर चीज के ऊपर कोई हुथल देगा, कोई ना कोई जनाब, उसने लाजमी ना कुछ वो भाई तुझे नहीं पता, अगर तू कह दे मेरे इल्म में नहीं है, मेरा इल्म कम है, मुझे नहीं पता, ऐसा नहीं, कभी नहीं सुनेंगे आप। कोई सा भी सवाल करके देख लें, ये कहते हैं हमारी बारगाह में आ गया है, ये फारग जाना तो नहीं चाहिए। अच्छा, यहाँ पर मैं रूहानी हिकायत किताब है, यहाँ से पहली एक ये जनाब हमारे बाबे बुजुर्गों का जो अमल है, तो ये बता रहा हूँ, उन्होंने नाम रखा है जनाब फरिश्तों की बोली। फरमाते हैं कि हाफिजुल हदीस आमिर बिन शर्जील मुतवफ़ा 109 हिजरी, 109 हिजरी के ये बाबा जी हैं, जो इमाम शोबी के लक़ब से मशहूर है, बहुत ही अजीम शान ताबई मुहद्दिस हैं। इनकी इल्मी जलालत और अजमत शान के लिए यही काफ़ी है कि इमाम ज़ोहरी बबांगे दोहल फरमाया करते थे कि आलमे हदीस कहलाने के मुस्तहिक सिर्फ 4 ही शख्स हैं, इमाम शोबी कूफा में, हसन बसरी बसरा में, सईद बिन मुसैयब मदीना में, और मकहूल शाम में। इमाम शोबी अपनी अजमत और आलिमाना वजाहत के बावजूद बहुत ही मुतवाज़े और मुनकस्सिरुल मजाज थे। एक मरतबा किसी ने आपसे कोई मसला पूछा, अब सुनिएगा, हमारे बाबे बुजुर्ग ऐसे थे, हमारे बाबे तो ऐसे थे, इतना बड़ा हदीस का इमाम, इतना बड़ा आलमे दीन, उससे किसी ने एक मसला पूछ लिया, तो आपने क्या जवाब दिया? कहा कि ला आलम, मैं नहीं जानता। अरबी के अंदर फरमाया कि मैं नहीं जानता।
سائل نے تیش میں آ کر کہا تمہیں شرم نہیں آتی کہ فقیہ عراق ہو کے، عراق کے اتنے بڑے فقیہ اور عالم دین ہو کے کہتے ہو کہ میں نہیں جانتا؟ آپ نے نہایت متانت سے فرمایا میں ایسی بات کہنے سے کیوں شرم کروں کہ جس بات کے کہنے سے فرشتے بھی نہیں شرمائے۔ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جب باری تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا تھا کہ انبئونی باسماء ہؤلاء، یعنی تم سب چیزوں کے نام بتاؤ، تو فرشتوں نے بھی تو یہی تو کہا تھا کہ لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ ہمیں علم نہیں ہے، ہمارا علم کمزور ہے۔ یعنی ہم نہیں جانتے بجوز ان چیزوں کے کہ جن کا تو نے ہمیں علم دیا ہے۔ سائل آپ کے جواب سے بہت شرمندہ ہوا اور خاموش ہو گیا۔ یہ جو واقعہ لکھا ہے یہ روح البیان جلد نمبر 2 صفحہ 91 سے ماخوذ ہے۔ نتیجہ نکالتے ہیں، فرماتے ہیں کہ عالم کو چاہیے کہ اسے جس مسئلے کا علم نہ ہو بلا جھجک اس کے بارے میں یہ کہہ دے کہ مجھے علم نہیں۔ حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ جو شخص بغیر علم کے فتویٰ دیتا ہے اس پر زمین و آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے ہیں، اور سلف صالحین کا بھی یہی طریقہ ہے۔ چنانچہ ہیشم بن جمیل کا بیان ہے کہ میں نے امام مالک کی مجلس میں، امام مالک ہوئے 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 فقہ مالکی کے عظیم سربراہ اور لیڈر، امام مالک کی مجلس میں حاضر تھا۔ لوگوں نے آپ سے اس مجلس میں 48 سوالات کیے، تو آپ نے 32 سوالات کے جواب کے اندر یہ فرمایا لا علم لنا الا عالم، میں نہیں جانتا۔ 48 سوالات ہوئے، 32 کے اندر کیا کہتے ہیں؟ میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا۔ اور کون ہے؟ امام مالک کی بات ہو رہی ہے، فقہ مالکیہ کے سربراہ۔ اللہ اکبر۔ یہ مستطرف کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 30 سے یہ واقعہ لیا گیا ہے، اور آگے نیچے یہ ایک شعر لکھتے ہیں کہ موجے دریا سے یہ کہتا ہے سمندر کا سکوت، جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے۔ اچھا، گزارا یہ ہے کہ یہ لوگ علم نہیں، علم ان کے پاس ہے قدرے، نالج، مخصوص معاملات کا علم۔ اب دیکھیے یہ یقینی سی بات ہے، جو انجینئر ہے، انجینئر کے بھی ہزاروں شعبہ جات ہیں، ڈاکٹر فیصل نواز موجود ہیں، یہ بھی بہتر جانتے ہیں مجھ سے۔ انجینئر کوئی ایک چیز میں تو نہیں، ایک سبجیکٹ میں تو نہیں بنتا نا، ہزاروں شعبہ جات ہیں۔ تو بھائی تو کس چیز کا انجینئر ہے؟ تو کس چیز میں اسپیشلسٹ تیری یہ وہ ڈپلوما ہے؟ وہ الگ الگ فرض کر لیتے ہیں کہ وہ پلمبر ہے، مطلب ٹوٹیاں وغیرہ کسنے کا اس نے ڈپلوما کی ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی اپنے آپ کو انجینئر ہی کہتا ہے جی میں انجینئر ہوں، ٹھیک ہے جی تم انجینئر ہو، تو بھائی کیا تو اس چیز کا تو انجینئر ہے، کیا تو دیگر چیزوں کا بھی انجینئر ہے؟ نہیں کہہ سکتا، نہیں کہہ سکتا کہ میں ٹوٹلی ہر چیز کا انجینئر ہوں، نہیں تو جھوٹ ہو جائے گا، فراڈ ہو جائے گا۔ اب تو صرف ٹوٹیوں کے بارے میں تو بتا سکتا ہے۔ اب دیکھیں یہ موبائلوں کا بھی ایک انجینئر ہو سکتا ہے، موبائلوں کو ٹھیک کرنا، اس کو اندر سے سمجھنا، ٹھیک ہے، یہ سافٹ ویئر انجینئر ہوتے ہیں نا۔ ہزاروں لاکھوں قسم کی مشینری آ چکی ہے، کپڑا بننے کی مشین ہے، آپ فیصل آباد چلے جائیں ملنے ہیں، ان کے ہر مشین کا انجینئر الگ الگ ہے۔ اب کیا اس کے مطلب سوال تو اس سے ہو سکتا ہے ایک پلمبر سے، تو وہ کہے گا نہیں مجھے تو نہیں پتا، تو پھر یہ جواب تو یہ دیا جائے گا نا کہ تو لکھتا تھا اپنے ساتھ نام کے ساتھ انجینئر، تو انجینئر کیسا ہے؟ تو انجینئر کس چیز کا؟ یہ ہو گیا جھوٹ۔ تو گزارا یہ ہے کہ ان کی بنیاد ہی جھوٹ کے اوپر کھڑی ہے، ان کے پورا کا پورا مکتب فکر، پورا کا پورا جو انہوں نے کلٹ بنایا ہے وہ جھوٹ کے اوپر، جھوٹ کی بنیاد کے اوپر کھڑا ہے۔ اور نفسیاتی لوگ پریشان مایوس قسم کا یہ طبقہ ہے، اللہ ان کو ہدایت دے، ہم تو دعائی کر سکتے ہیں
یہ سر سید احمد خان صاحب ہیں اور غلام احمد پرویز صاحب ہیں، جوید گامدی صاحب ہیں، انجینئر مرزا صاحب ہیں، محمد شیخ صاحب ہیں اور اس قسم کے لوگ، یہ نفسیاتی لوگ ہیں، پریشان حال لوگ ہیں، اور کوئی ان کو پتہ نہیں کس چیز کا کوئی وہ خمار ہو گیا۔ جی ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مفتی صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو فرمائی آپ نے حضور۔ ہاتھوں ہاتھ 2 سوال کر لیتا ہوں، نیٹ تھوڑا سا میرا ویک ہے تاکہ جواب اگر بعد میں بھی سن سکوں میں۔ اچھا حضور، پہلا تو سوال یہ عرض کرنا تھا کہ الہادیت کا مقابلہ کیسے کیا جائے، وہ کون سے طریقہ کار ہیں جن کو اختیار کر کر ہم کسی بھی دہریے کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں یا اس فرقے کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا سوال، جو ریسنٹلی انجینئر منگول جو ہے اس نے ایک شوشہ چھوڑا ہے، بلکہ گستاخی کی اور گستاخی رسول صلی اللہ تعالی وسلم کا مرتکب ہوا، کہ اس نے کہا کہ آقا علیہ السلام جو ہمارے پیغمبر تھے، انہوں جو امت میں دراڑ پیدا کرنے کے لیے یا امت کو توڑنے کے لیے جو سب سے پہلے عمل کیا وہ ہمارے اس پیغمبر نے کیا، اور ابو جہل یہی کہتا تھا کہ یہ انہوں نے باپ کو بیٹے سے اور بھتیجوں کو چاچے سے جدا کر دیا، اور یہ امت کو توڑنے کا عمل کی طرف، یعنی ان کی آقا علیہ السلام کی طرف نسبت یہ کی کہ امت میں دراڑ پیدا کرنی، توڑنے آئے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے، یہ ذرا ارشاد فرما دیں گے تاکہ یہ تازہ بیان کا جواب بھی ہاتھوں ہاتھ ہم حاصل کر سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جی آپ کا ڈاکٹر صاحب تیسرا سوال یہ ہے کہ الہادیت کا مقابلہ کیسے کیا جائے۔ الہادیت کا مقابلہ جی اللہ پاک نے ہمیں بتا دیا ہوا ہے، میں نے ابھی آپ کو آیت سنائی ہے۔ الہادیت کا مقابلہ غیب پر ایمان ہے۔ بھائی مادے کا رد ہر چیز اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے، سفیدی سیاہی سے پہچانی جائے گی اور سیاہی سفیدی سے پہچانی جائے گی۔ ہر چیز کی پہچان اور وضاحت جو ہوتی ہے اس کی ضد سے ہوتی ہے، اس چیز کا احساس اس کی ضد سے ہوتا ہے، اور مادے کا کی جو ضد ہے وہ روحانیت ہے، وہ غیب ہے۔ اللہ نے آپ کے مذہب کی بنیاد ہی علم غیب کے اوپر ہے، روحانیت کے اوپر ہے۔ ابھی تو کتاب باقی ہے، کتاب بعد میں پڑھنی ہے، ابھی آپ نے کھول لی ہے، پہلا صفحہ ہے، پہلی لائن ہے، اللہ کہتا ہے یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، اور متقی کون ہے؟ وہ ہے علم غیب کے اوپر ایمان لانے والے، غیبی چیزوں کے اوپر ایمان لانے والے۔ اللہ نے تو نہیں کہا کہ مادیت کے اوپر ایمان لانے والے، مادے اور ظاہر کے اوپر ایمان لانے والے، ظاہری چیزوں کو، ظاہری معاملات کو سمجھنے والے۔ بھائی یہ جو کرامت ہے، یہ معجزہ ہے، یہ سب غیب سے تعلق رکھتے ہیں، یہ سب غیب سے۔ اور ان سب لوگوں نے، ان مجموعی لوگوں نے، انہوں نے غیب کا انکار کیا، اس کی وجہ سے معجزات کا بھی اور کرامت کا بھی انکار کر دیا۔ وہ بھائی کتاب تمہارے لیے ہدایت بن ہی نہیں سکتی نا، کیسے بنے گی جب غیب کو تو تم مان نہیں رہے؟ پہلی سیڑھی اور پہلی بنیاد ہی غیب کے اوپر ایمان اور اعتقاد ہے۔ یہ چاہے وہ ملاحدہ ظاہریہ ہوں یا ملاحدہ سریہ ہوں، یعنی کھلے ملحدین کیوں نہ ہوں یا چھپے ہوئے ملحدین، جیسے کھلے ہوئے ملحدین میں سے وہ پاکستانی ملحد ہے، غالب کمال ہے اور دیگر لوگ، وہ کھلے ملحد ہیں نا، یا چھپے ہوئے ملحدین جیسے قادیانیہ ہیں، جوید گامدی، پرویزی اور سر سید کے نیچری اور فرقہ جہلمیہ کے، تو یہ والے لوگ کیوں نہ ہوں؟ یہ سارے طبقہ جو ہے اس کو سب سے پہلے غیب کے اوپر ڈسکس ہوگی کہ بھائی تو غیب، تو قرآن کی بات تو بعد میں کرنا نا، قرآن تو ہدایت ہی اسی کے لیے ہے جو غیب کے اوپر ایمان لاتا ہے۔ جو غیب کے اوپر ایمان نہیں لائے گا، کتاب تجھے سمجھ نہیں آنی، تو مجھے دوسرے تیسرے چوتھے سپارے کی آیت بتا رہا ہے۔ بھائی دوسرے چوتھے پانچویں پارے کے اوپر بعد میں جانا، پہلے پارے کے پہلے صفحے کی پہلی لائن کے اوپر بات کرتے، اگلی بات بعد میں کریں گے نا۔ بھائی اگلی بات تو تب ہوگی کہ جب تو اس معیار کے اوپر پورا اتر جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ اصل میں تھرو پراپر چینل لے کے چلنا چاہیے۔ تو یہ سوال جو تھا ان کا
डॉक्टर साहब का कि इल्हादियत का मुकाबला कैसे किया जाए, बस इल्हादियत का मुकाबला गैब है और रूहानियत है, गैब से, बेशक बेशक बेशक। गैब और लेकिन रूहानियत अगर से हुजूर इसका मुकाबला है अपने अवाम को। खुद भी आप जो साहिबे राज लोग हैं, अहलुल्लाह लोग हैं, उनकी मजलिस में ले जाएं अपने आप को भी और अपने दोस्त अहबाब को, उनकी कुर्बत में ले जाएं, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कूनु मा सादिकीन, अहलुल्लाह के साथ हो जाओ, अल्लाह वालों के इन रूहानी लोगों के साथ हो जाओ, इनकी मजलिस इख्तियार करो, वर्कऊ मर्राकेइन, कलियां रुकू भी ना करे आजे, नमाजा ना पढ़े आजे, हाँ मिलजुल के इनके साथ इनकी रफाकत के अंदर ये सब कुछ तुमने करना है जो करना है। तो इल्हादियत का जो रद्द है मेरी नजर में यही है कि अहलुल्लाह की सोहबत, किसी अल्लाह वाले की सोहबत इख्तियार कर ले, जानू में तलमीज तय करें। जब उलमा से दूर, ये सारे उलमा अहलुल्लाह ही है माशाअल्लाह, ठीक है, हाँ कुछ कम है तो कुछ ज्यादा है, कुछ कम रुतबे वाले कुछ ज्यादा रुतबे वाले, वो तो अल्लाह पाक का निजाम है ना। तो अगला सवाल इनका ये था कि उम्मत को, तो ये मिर्जा जूनियर जेलमी ने एक ये तौहीन की है, तौहीन रिसालत, वो तो भाई बहुत कुछ कर रहे हैं भाई, किस चीज का जवाब? मुफ्ती साहब यहाँ थोड़ी सी बात कर लूँ यहाँ। बट साहब एक मैं ये सवाल का जवाब दे लूं ताकि ये एक बात कंप्लीट हो जाए तो आगे फिर बढ़ते हैं। उसकी किस चीज का जवाब दिया जाए? ओ भाई उसने देखिए अल्लाह पाक है, अकीदा तौहीद, अल्लाह को नहीं छोड़ा, अकीदा तौहीद को नहीं छोड़ा, अकीदा रिसालत की उसने वो हशर नशर कर दी है, वो इतनी तौहीन, और ये वाला जुमला खास भी, इस पर मैं तो ये कहूंगा कि मुफ्तियाने कराम के फतवे लिए जाएं, कंपेन चलाएं आप लोग, और मुख्तलिफ मकातबे फिक्र के फतवे लें, ठीक है। इसकी जो तकरीर है उसका मतन पूरा लिख लें कि भाई मिर्जा जूनियर जेलमी ने अपनी एक तकरीर में ये बात कही है, मुफ्ती साहब आप इसके ऊपर फतवा क्या देते हैं। ये मुख्तलिफ मकातबे फिक्र, देवबंद मकतबे फिक्र, अहले सुन्नत मकतबे फिक्र, वहाबी मकतबे फिक्र, शिया मकतबे फिक्र, सबसे होने चाहिए, क्योंकि ये तकरीबन इस्लाम के ये नाम लेवा ये मकातबे फिक्र है। तो ये फतावा जात लेके इसको बकायदा इसके ऊपर पिटीशन हाई कोर्ट में लेके जाए, ठीक है जी, इसको बकायदा इसके ऊपर मुकदमात दायर हो, ठीक है, 295 के ऊपर लगे, तो इस थ्रू प्रॉपर चैनल है ना जी। ये हुजूर अलैहिस्सलाम की तौहीन, ना भाई ना, ना भाई ना, ना ना, तूने बाबे बुजुर्गों को छेड़ा वो चल जाएगा, कोई मसला नहीं है, ठीक है जी, ना ही तो वो हमारे ईमानियात के कुलियात के अंदर शामिल है, ठीक है जी, ईमान के जो इस्लाम के कुलियात है वो तो तौहीद और रिसालत है, इसके बाद दीगर चीजें हैं। हाँ जी, तो आप ये कह रहे हैं मुझे जी इस चीज का क्या, मैं क्या कह सकता हूँ यहाँ पे, मैं क्या कर सकता हूँ? मैं तो ये मशवरा दे सकता हूँ, वो मशवरा दे दिए, इसके ऊपर अमल किया जाए। रही बात उसका जवाब, भाई जवाब ये रोजे रोशन की तरह चीजें हैं, रोजे रोशन की तरह। सूरज ऐसे निकला हुआ है, उसको देख के कोई इनकार कर दे सूरज नहीं है, सूरज के मुतलक इनकारी हो जाए, या मतलब कहे सूरज गुरूब हो चुका है, लोग उसको कहेंगे अपनी नजर का इलाज करवा या अपने दिमाग का इलाज करवा, तुझे दोनों इलाजों की जरूरत है। भाई हजूर अलैहिस्सलाम की इज्जत और रिफत के ऊपर इन 1400 सालों के अंदर जितना कलाम हुआ है ना, लाखों किताबें लिखी जा चुकी हैं, लाखों दलाइल मौजूद हैं, सिर्फ ज़ाते मोहम्मदी के इज्जत और तहफ़्फ़ुज़ और नमूज़ की हिफाजत के ऊपर। तो तू आज 1400 साल के बाद उठ करके तू आज कोई बकवास कर दे, ये ईमानदार है। तुझे जवाब सिर्फ यही है कि तुझे चित्रों की जरूरत है,
तुझे छितर लगे और वो भी बिल्कुल कानूनी ऐसे तौर कानूनी बिल्कुल तौर पे ऐसे जो तरीकाकार है, जो हमारे मुल्क का एक कानून नाफिज है, बन चुका है कानूनी तौर पे। हम ये नहीं कह रहे, इस चीज की दावत नहीं दे रहे कि कोई तुझे तेरी एकेडमी के अंदर जाके लितर मारे तुझे, नहीं नहीं, लितरों से मुराद ये है कि तुझे कानूनी लितर लगने चाहिए, कानून के दायरे के अंदर जो कुछ है वो होना चाहिए। तो बस यही जवाब है। हजरत ये तो कहता है कि कानून अपने हाथ में ले, ये अपने जो इसके मुकल्लदीन है ना, वो इनसे कहता है कि तुम मौलवियों से पूछा करो, जब मौलवी न करे पूछो कहाँ लिखी हुई है। यानी ये इंतशार पैदा कर रहा है मुल्क में, ये हर हजरत जी बहुत कुछ हो रहा है जी। हजरत जी काशफ साहब, भट्ट साहब, ये पिछले दिनों भी एक उलमा की मजलिस में ये डिस्कस हो रहा था मामला। भाई यहाँ तांदनी तानी बिगड़ी है हजरत जी। हजरत जी कुछ नहीं कर सकते आप, ये चलो ये भी मैं पेशगोई कर दूं, कुछ कर नहीं सकते। उसकी एक कुछ वजूहात हैं जिसकी वजह से ये मैंने ये बात की है। नंबर एक, खुद नबी गैबदा मुखबर सादक ने इसकी खबर दे दी है कि तुम कुछ नहीं कर सकोगे। कहा कि फितने बढ़ने ही बढ़ने हैं, फितने ऐसे आसमान से बारिश के कतरों की तरह बरसेंगे, टप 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 टप। तुम रोकना भी चाहोगे, नहीं रोक नहीं सकते। कैसे रोकेंगे? मुखबर सादक ने पहले ही बता दिया ना, उन्होंने गैब की खबर पहले ही दे दी हुई है, इरशाद फरमा दी है। तो ये फितना तो होने ही होना है भाई, आप कुछ कर नहीं सकते, ये मैं आपको बता दूं। ये मेरी एक पेशगोई है, और ये पेशगोई मैंने हुजूर के कोल मुबारक के तनाजुर के अंदर ये की है, कोई मुझे इल्हाम नहीं हुआ। ठीक है, अच्छा नहीं, सही फरमाया, बिल्कुल बिल्कुल सही। अच्छा, अगली बात ये कि भाई आप ये मुद्दा कहाँ पे लेके जाएंगे? किसी अदालत में लेके जाएंगे। अदालत आगे जो है वो सारे एथीइस्ट बैठे हुए, दैरिये बैठे हुए हैं, लिबरल्स बैठे हुए हैं, वो तो खुद उनका अकीदा डावाडोल है, उनको पता ही कख नहीं बेचारे। वो शराबी जानी किस्म के लोग हैं जो दीन और मजहब को तो कुछ समझते ही नहीं है। किसके पास लेके जाएंगे ये मुअम्मा? क्या किसी पुलिस वाले के पास लेके जाएंगे? क्या किसी वकील जज के पास लेके जाएंगे? वो भी तो इंसान ही है, वो भी तो यही तबका है ना जी। रात को वो शराब में टुन रह के और जना करके वो बैठा हुआ है जाके अपनी नशिस्त के ऊपर। वो दीन मजहब को शराबी होगा या जानी, ये गुनाह ऐसे हैं जो कुरान पाक में सबसे बड़े गुनाहों में से ये दो, अल्लाह को नाराज करने वाले ये दो काम, सिर्फ ये दो काम कोई ना करे, दीगर गुनाह भले कर ले, ये सबसे ज्यादा अल्लाह पाक को नाराज करने वाले ये गुनाह है। तो वो जो अल्लाह को इतना नाराज कर रहा है, वो बंदा क्या दीन मजहब क्या बात करेगा बताइए? वो क्या तहफ़्फ़ुज़ करे? उसको बात ही नहीं समझ आनी है जी। तो ये सब रखवाले हैं इन लोगों के। ये आप तवक्को ना रखे कि फलां करेगा तो फलां करेगा तो फलां ने जाके कर, तो किसी ने कुछ नहीं करना। ये बाजू मारे आजमाए हुए हैं, इतने साल हो गए इसके ऊपर काम करते हुए, बड़े बड़े फितने आए, कितने एफआईआर तो हमने कटवाई हैं खुद बड़े बड़े लोगों के बारे में, कभी भी कुछ नहीं हुआ। तो यही से अंदाजा कर लेना, कुछ हुआ तो कुछ भी नहीं, हो भी नहीं सकता, होना भी नहीं है। आप यहीं से अंदाजा कर लें कि हमारे मुल्क में अकलियत के हकूक हैं लेकिन अक्सरियत के हकूक नहीं है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, मामलात है जी, बड़े मामलात सिखों के हक अदा करते हैं। ये सिखों के हमारे जो गुजरा हैं, अल्लाह माफ कर दे, ये सिखों की जा के डोलियां उठाते हैं उनके मजहबी त्योहारों के ऊपर, और मतलब अकलियत के हकूक हक दिलाने के लिए ये अक्सरियत के हकूक जो है वो दफन कर देते हैं। हारून ये तो कानून है। अपना कैमरा ऑन कर लें जी, ये कैमरा ऑन करना यहाँ जरूरी है। कैमरा ऑन करेंगे तो मैं आपको कॉल पे लूंगा। जब मैंने आपको कॉल पे लिया तो आपने कैमरा अपना बंद कर दिए, ऐसे नहीं। हमारा रूल ये है कि जो कैमरा ऑन रखेगा उसको हम कॉल पे लेंगे। बशीर खान साहब भी अभी आए थे तो वो नीचे बैठ के चले गए हैं। कैमरा ऑन रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको मैं कॉल पे ले लूंगा जी। डॉक्टर फैसल साहब बात कीजिए। मुफ्ती साहब एक जाती सवाल करने की इजाजत है? जी, एक मैं जरा ये सवाल आया है, ये कह रहे हैं कि शरीयत कोर्ट किस मर्ज की दुआ है? वो कोई मर्ज की कोई दुआ नहीं,
اب یہاں پہ کیا معاملہ ہے جی اظہر جی کیا یہ تو باتیں وہ ہیں، میں آپ کو کیا بتاؤں کہ وہ ہے نا کہ ستار اللہ پاک ہے، ستاریت اللہ کی صفت خاص ہے، وہ پردے ڈالتا ہے، وہ چھپاتا ہے اپنے بندے کے گناہوں کو، بچاتا ہے، اس کو بچاتا ہے، اس کو چھپاتا ہے. بھائی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، اس کے اندر بھی پتہ نہیں کون کون بیٹھا ہوا ہے، زانی، شرابی اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. صرف شریعت کے بس اتنی چھپے لفظوں میں اتنا ہی بس. جی ہاں جی ہاں جی. یہاں پہ بس حضرت جی کیا بات کرتے ہیں، آپ خود اندازہ کیجئے کہ آپ کی سیاست کا عالم. میں تھوڑا سا میں سیاسی باتیں کرتا نہیں ہوں، یہ چونکہ ایک موضوع آیا تو اس کے تحت ایک تھوڑی سی بات کروں گا، زیادہ مفصل نہیں. یہ بات میں بتا دوں مفصل بات نہیں ہوگی، صرف ایک تھوڑی سی بات. بھائی زرداری فیملی آئی ہے، انہوں نے جب حکومت کی تو ان کے ساتھ بھی کچھ مولوی لگ گئے. جب آئے وہ نواز فیملی، ان کی حکومت آئی تو کوئی مولوی لگ گئے. جب آئے یہ خان پارٹی تو ان کی حکومت آئی تو ان کے ساتھ بھی کچھ مولوی لگ گئے. جب بھی کوئی سیاست آئی ہے، سیاستدان، وہ مشرف پارٹی بھی آئے تھے، مشرف صاحب، ان کے ساتھ بھی کچھ مولوی لگ گئے. اچھا آج کی ڈیٹ کے اندر سابقہ تمام کو، بلکہ سابقہ کیا یا بھلے سابقہ ہو یا موجودہ، سب کوئی لوگ برا کہہ رہے ہیں. تو وہ مولوی، سوال یہاں پہ یہ ہے جو مولوی ان کے ساتھ تھے اس ٹائم رولے ہیں نا جی حضرت جی، بڑے رولے ہیں یہاں پہ، بڑے رولے ہیں یہاں پہ. دین یہاں پہ دین کا کے لیے کون ہے، دین کا درد کس کو ہے یہاں پہ؟ اپنی جھوٹھی عزت اور شہرت، حالانکہ اس کو یقین ہی نہیں ہے کہ اللہ نے خود فرمایا تھا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت اور ذلت میرے اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. وہ تو عزت خود بنوانا چاہ رہا ہے، جو کام اللہ کا تھا وہ تو نے اپنے ہاتھ میں لے لیا کہ میں عزت خود بنواؤں گا، میں ووٹوں کے اوپر آؤں گا، میں مطلب نشست کوئی لوں گا تو میں کوئی مطلب اوپر جاؤں گا تو میں پھر جاؤں گا تو پھر یہ کروں گا تو مجھے شہرت ملے گی، میں مشہور ہو جاؤں گا. یا تو عزت کے لیے کام ہوتا ہے، میں نے پہلے عرض کی ہے، یا نوٹوں کے لیے ہوتا ہے. تو نوٹوں کے بارے میں بھی اللہ نے یہ اختیار اپنے پاس میں رکھا، فرمایا واللہ خیر الرازقین، اور بہتر رزق دینے والی ذات خود اللہ پاک ہے. اور اللہ نے پھر وعدہ کر دیا، اس نے کہا لا تخلف المیعاد، میں جو وعدہ کرتا ہوں میں اس کا خلاف نہیں کرتا. اس کا وعدہ ہے عزت اور ذلت اس کے ہاتھ میں، اس کا وعدہ ہے کہ رزق اس کے ہاتھ میں، وہ اپنے وعدے کا خلاف نہیں کرتا. تو نے یہ دونوں چیزیں اپنے ہاتھ میں لے لی، تو نے کہا میں خود مشہور ہوں گا، میں خود اپنی روزی روٹی اکٹھی کروں گا. اب کام خراب ہو جائے گا، اب کام خراب. تو حضرت علی وقار گزارش یہ ہے کہ دین کے لیے یا حضور کے لیے یا اللہ رسول کے لیے کون کر رہا ہے؟ اللہ ماشاء اللہ کوئی ہو نہ ہو. یہاں معاملہ تو کچھ اور ہے بھائی جان، حضرت جی کچھ اور ہے. حضرت میں آپ سے ایک تھوڑی سی بات میں اضافہ کر دوں کہ میں آپ کو شاید علم میں ہوگا، سب سے پہلے یہ خان صاحب آئے، ان سے پہلے بھی آئے تھے یہ. آپ کچھ کہہ لیں جی، کیا فرمانا چاہتے ہیں آپ؟ جی میں وہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ہماری عدالتوں میں اس وقت یہ قانون ہے، اس وقت کاشف بھائی ہارون خان صاحب. جی ہارون خان صاحب السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. مفتی صاحب ایک سوال تھا، جو بخاری شریف میں ایک حدیث ہے 2812 عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی اور وہ ان کو جنت کی طرف بلائیں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلائیں گے جو ان کو قتل کرنے والے ہوں گے. اس کے بارے میں کچھ بتا دیں. وہ حدیث کے کیا الفاظ ہیں؟ عربی میں سنائیے گا. عربی میں ابھی نکالنا پڑ جائے گا، اسکرین بند ہو جائے گی، تلاش کر لیں. تو ابھی ایک ہی فون ہے میرے پاس، میرا بند ہوا پڑا ہوا ہے. یہ
ابھی تلاش کریں گے، ابھی تلاش کرنے کی. جی آپ نکال لیجئے ایک بار، بخاری شریف سے مل جائے گا. بخاری شریف میں نکال لیتے. باغی گروہ قتل کرے گا، کس کو قتل کرے گا؟ عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اچھا اچھا صحیح. اچھا یہ میں ذرا نکال ہی لوں ذرا. اللہ آپ کا بھلا کرے. بڑے یار اوکھے اوکھے سوال کر دو، پتہ نہیں اتنا اوکھا سوال ہے. وہ یقین منو نہیں ملتے مفتی صاحب. یقین جب بڑا اوکھا سوال تو کر چھڑے. ایک منٹ ذرا رکو ذرا. تھانوں تے میں اینی دیر دا لبدا تھا پہ تسی کتھے سو. یقین منو بڑی دیر کا ڈھونڈ رہا تھا میں، مجھے پتا تھا یہ کوئی آئے گا تو اس سے میں نے یہ ہاں یہ ٹھیک ہو. اچھا حدیث کون سی آپ فرما رہے تھے؟ نمبر کیا ہے؟ 2812. 2812. بخاری 2812. یہ میں سکرین شیئر کرنے لگا ہوں تو ذرا بتائیے گا یہ والی کوئی حدیث ہے؟ جی کر دیجیے. جی ایک منٹ. نہیں ابھی تو نہیں ہے. یہ نہیں، یہ والی حدیث ہے، یہ بخاری شریف ہے، یہ صحیح بخاری. جی نمبر کی سائڈ میں لیجیے. جی یہ نمبر ہے 2812. جی یہی ہے. یہی ہے. جی اچھا تو کیا ہے اس میں، کیا آپ بتانا چاہ رہے ہیں، کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں؟ جی اس کے اندر جو لکھا ہوا ہے نا مفتی صاحب، اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ کیا عمار کو باقی جماعت قتل کرے گی. یہ کون سے الفاظ کا ترجمہ ہے؟ عربی کے اندر مفتی صاحب ایسے دکھ نہیں رہا ہے یہاں پہ، تو میں کیا پڑھتا ہے ہوں. یہ بتائیے گا. یہ تو آپ کے سامنے اب اوپر سے عمار تقتلو فی الباغیہ. مفتی صاحب کیا ہے دوبارہ پڑھیے گا. وہ عمار تقتلو فی الباغیہ وعمار یدعوہم الی اللہ ویدعونا الی النار. عربی تو صحیح پڑھ لیں یار. حضور علیہ السلام کی حدیث آپ نے کھلوائی ہے نا، میں نے تو نہیں کھلوائی. اب دندیاں نکالنی شروع کر دیں، یہ تو مسئلہ ہے. جی بتا دیجیے اس کے بارے میں آپ. بھائی عربی تو صحیح پڑھ لو. حضور کے الفاظ ہیں، حضور کے منہ مبارک سے کہ یہ آپ بقول آپ کے یہ الفاظ ہیں. تصویر تو واضح کریں نا. دندیاں نکالنی شروع کر دی آپ نے. مفتی صاحب تصویر تو وہ واضح تو آپ کریں. سمجھ رہے ہو سامنے گے. تو تشریف لائیں سامنے تو. اب کیا منہ چھپا رہے ہیں؟ مفتی صاحب وہ تو آپ بھی سمجھ رہے ہو گے. حدیث تو صحیح الفاظ تو پڑھ لیں، کم از کم پڑھیں دوبارہ. یہ الفاظ ہیں. کیا مفتی صاحب آپ حدیث، تصویر سامنے مفتی صاحب میری رکھیں. بات سنیں. اب منہ چھپا رہے ہیں، ایسے تو نہیں کرتے. صحیح آپ کیمرہ کیوں لا رہے ہیں؟ آپ کو ڈر فکر ہے کوئی کھا جائے گا آپ کو؟ آپ نے کالے کپڑے اپنے چھپانا چاہ رہے ہیں کہ بھائی کالے کپڑے نہیں، مجھے آپ کے کالے کپڑوں سے کوئی لینا دینا نہیں. صرف چہرہ سامنے رکھیں، آپ گھبرائیں نہیں. جی میرے سامنے بات کریں، میں موجود ہوں یار، میں بھاگا نہیں جا رہا. مرزا جونیئر جیلمی نے کم از کم آپ لوگوں کو اتنی تربیت بھی نہیں کی کہ بھائی مفتی صاحب میں ان کا فالوور نہیں ہوں. نہیں ہے فالوور، مجھے پتا ہے آپ فالوور نہیں ہیں. میں نے کب کہا ہے آپ یہ تو پیش گوئی میری پہلے کی ہے. میں نے کہا ایک وقت آئے گا کہ یہ جس طریقے سے مرزا سینئر کے فالوورز نے بھی ایک وقت آیا تھا کہنا شروع کر دیا تھا کہ ہم مرزا سینئر کے فالوور نہیں ہیں. میں نے کہا مرزا جونیئر کے بھی فالوور ایک دن آئے گا وہ کہیں گے کہ ہم اس کے فالوور ہی نہیں ہیں، ہمارا اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں. وہ وقت آ چکا ہے. جی یہ حدیث کے الفاظ ذرا عربی میں پڑھ دیں ذرا.
मुफ्ती साहब आप मुझे ये बताइए, हदीस के अंदर अल्फाज आपने देख लिए ना, हदीस में ये अल्फाज हैं ही नहीं। तो फिर वो अल्फाज आप पढ़ के बता दीजिए मुझे क्या है। आपने ये हदीस पेश आपने की है, मैंने तो नहीं की। अब दंदियां कर रहे तो हैं। हदीस मैंने पेश तो कर दी, तो आपने मुफ्ती साहब आप पढ़ के बता दीजिए, अगर नहीं है आपको लगता है हमारी इत्तला कर दीजिए। मजाक बनाया हुआ है कि दीन के नाम के ऊपर ठट्ठा नहीं करो, मुफ्ती साहब, दंदियां मुफ्ती कर लो। साहब मैं हनफी उलमा को भी ये पेश कर हदीस, सकता हूँ इस ये हदीस के बेटा ऊपर। बेटा बात सुने, ये अल्फाज, ये अरबी के अंदर ये अल्फाज नहीं है। जी मुझसे कुछ हो सकती है, हाँ तलफ़ुज़ में गलती हो सकती है मुफ्ती साहब, लेकिन इनका जो माना मैं बता रहा हूँ सुने तो वो भी सही, सही है बिल्कुल मुफ्ती सुने साहब। तो सही, सुने तो सही। मैं कह रहा हूँ जो इमाम बुखारी की जो मखतूतात है उनके अंदर ये अल्फाज ही नहीं है, ये अल्फाज नहीं है। ये मौजूदा किताबें जो छप रही हैं ना, कंप्यूटराइज्ड या मतलब मौजूदा जो छप रही, उनके अंदर है ये अल्फाज। ठीक है, ये अल्फाज मखतूतात जो पुराने कदीम इमाम बुखारी ने जो बुखारी शरीफ लिखी थी ना, उस हदीस में ये अल्फाज ही नहीं है। तो मुफ्ती साहब ये हदीस तो और भी कई सारे अइम्मा ने लिखी है अपनी किताबों में, कौन वहाँ से पे तो है ना, बता दें। बहुत सारी हदीसों में, ये मुस्नद अहमद में मिल जाएगी एक हदीस तो, नहीं, ये मुतवातिर बुखारी दर्जे की, और नहीं, अइम्मा अभी तो मुहद्दिसीन आप ने इस हदीस की तस्दीक करी है सुने मुफ्ती तो साहब। ना, एक जगह पे रुको ना जी। अभी 2812 आपने पेश किए, मैंने तो नहीं की। जी जी बिल्कुल। और ये मिर्जा जूनियर जेल में तो इतना रोला डाला हुआ है, मुफ्ती अट्ठाई साहब बारह ये ये 28-12 नुस्खा भी का। मुफ्ती उसने तो साहब दीगर बहुत सारे किताबों का नुस्खों तो में जिक्र है नहीं ये किया, हदीस उसने अक्सर। दीगर किताबों का जिक्र तो नहीं किया, उसने तो बुखारी की से ये 28-12 का जिक्र किया है। अब 28-12 से भी भाग रहे हैं आप। नहीं नहीं मुफ्ती साहब, वो तो नहीं आप नहीं, कह रहे हो ना, हम नुस्खों का इनकार कर रहे ओ हो ना भाई आप, मैं ऐसे कह कोई रहा हूँ बात नहीं। मखतूतात के अंदर ये अल्फाज है ही नहीं। तो नहीं होगे मुफ्ती साहब, दूसरे बाज नुस्खों में तो अक्सर नुस्खों में ये मेरी अल्फाज बात है सुन मुफ्ती रहे हैं? साहब। बशीर खान, बाज अगर एक आध नुस्खे में नहीं आए तो क्या हो गया, और अक्सर नुस्खों में तो है ना, बशीर और खान, दूसरी कुतुब है तो हदीस की उनके अंदर एक भी है मिनट, मुफ्ती साहब, तो रुक इससे तो जाए कोई रुक फर्क ही नहीं पड़ता। यार, मेरे पास वो हवाला यहाँ पे नेट के अंदर रखा हुआ है, मुझे तलाश करने में थोड़ी सी होनी है दिक्कत। तो उससे पहले पहले ये बशीर खान के पास हवाला मौजूद है, उसने पिछले दिनों ये ग्रुप के अंदर भी लगाया था, ये मेरी ही बनाई हुई पोस्ट है। तो बशीर खान को मैं ज़रा कॉल कर लूँ। की बंदा करे, एक तो नेट भी इन्हों नहीं चलते। आप उतनी देर तशरीफ फरमा रहें तो मैं दीगर कालें ले लूं, और उतनी देर मैं खुद तलाश कर लेता हूं, मेरे सिस्टम में ठीक है, ले मौजूद ही। लीजिए, कोई बात नहीं मुफ्ती साहब जी। अपना माइक म्यूट करके खामोशी से बैठ जाए। मेहर जी। तैयब साहब है जी, अस्सलाम वालेकुम। मेहर तैयब साहब बोलिए। मेहर तैयब साहब, शहर यार अली साहब आए, अपना कैमरा ऑन कर ले, मैं आपको कॉल पे ले लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। यार की है यार, बशीर खान अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी वालेकुम। ਤੁਹਾਡੇ नेट ने। वालेकुम सलाम जी। मेहर साहब आप सवाल कर सकते हैं। मुफ्ती मुफ्ती साहब क्या हाल है, ठीक है?
जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है कि कुरान में अल्लाह ताला एक जगह फरमाता है कि जब भी पुकारो मुझे ही पुकारो, मैं ही आपकी सुनता हूँ। जी ठीक है, आपको आवाज आ रही है ना? जी जी और अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हारी शार आके ज्यादा करीब हूँ। और एक उसी कुरान में अल्लाह ताला कहता है तुम क्या हो गया है, तुम उन लोगों की मदद क्यों नहीं करते जो तुम्हें मदद के लिए पुकारते हैं? वो ये आयतें कौन सी हैं? आयतें तो जरा जी, लिखवा दें, आयतें तो लिखवा दें, कौन सी एक तो आयतें हैं? ये जो मैंने अभी पढ़ी है तो सूरत तौबा की आयत है ना, तुम्हें क्या हो गया है, सूरत तुम उन लोगों की मदद क्यों नहीं करते एक जो मिनट, तुम्हें। एक मिनट रुक तो जाए। जी जी, एक तो कमीज आपने उतारी है, कुरान कमीज उतार के पढ़ रहे हैं, ये कमीज तो पहन लेते अदब हैं। अदब का आप लोगों का ये मकाम है। अल्लाह पाक आपको हिदायत दे यार, पता नहीं किस जगह पे खड़े हो गए हैं आप लोग। अच्छा, सूरह तौबा की आयत नंबर कितनी है? आप मैंने जो आपको मफहूम बताया मुझे याद नहीं है, मैंने कोई गलत तो नहीं कहा? आप जाइए, अभी आप जाइए, वुजू कीजिए, कमीज पहने, कुरान पाक देखें, हवाले तलाश करके मुकम्मल हवाला लेके आए जाए। ठीक है, मैं जाता हूँ, मेरी बात सुने। मैं ये यहाँ आपकी बात कंप्लीट करके जाता हूँ, मैं ऐसे ही करूंगा। यहाँ अल्लाह ताला ने जो मना किया है ना, वो आप मना नहीं, किया, ऐसे नहीं, सोचशुदा अभी नहीं मना ऐसे, किया है और जिंदा। अभी ऐसे नहीं, ऐसे गलत बात कर रहे हैं आप, ऐसे ना करें, अच्छा नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता मेहर साहब, अच्छा नहीं लगता। ये मुगल साहब आए हैं, अपना कैमरा ऑन कर ले। शहरयार अली, अपना कैमरा ऑन करें भाई, आप कब के बैठे हैं? जी जनाब, मुगल साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम। शाह जी कैसे हैं आप? बड़े अरसे बाद मेरी तमन्ना पूरी हुई है आपसे बात करने की। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपको जज़ाए खैर दे, आप याद कर रहे हैं। जी आमीन। मेरी दुआएं हैं शाह जी आपके लिए, खुश रहें आप। उसामा भाई हवाला ये वाला नहीं, जो मैंने तैयार किया था वो जरा सेंड करें। उसामा भाई आपका हवाला मुझे मिल गया है। अच्छा जी, ये हवाला आ गया है। हारून खान साहब, मुगल साहब अपना माइक म्यूट करें जरा। हारून खान साहब, स्क्रीन शेयर हुई है यार। उसामा आप लाइव नहीं आ जाते? हेलो उसामा भाई। अच्छा भाई, ये देखें, ये अभी उसामा भाई की तरफ से ये मसूल हुआ है, ये वैसे मेरा बनाया हुआ ये नहीं है, ये जुल्करनैन साहब उनकी ये है कि सही बुखारी के इब्ने सादा के कलमी नुस्खे में मौजूद हदीस अम्बार में तक़्तुलुहुल फ़िअतुल बागिया, यानी तुमको एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा, के अल्फाज मौजूद ही नहीं है। ये ले जी, ये एक हवाला मौजूद है, ये देखिए जी। अब जरा बात कीजिए खान साहब। जी मुफ्ती साहब, ये नुस्खा इमाम बुखारी के कौन से शागिर्द का है? इमाम बुखारी, किस शागिर्द ने ये नुस्खा नकल किया उनसे? ये तो आप तहकीक करें ना।
آپ کا تو کام ہے آپ ہمارا. پیش کر رہے ہیں مفتی صاحب. تو بھئی ہم نے تو ثبوت دے دی ہے, دلیل دے دی ہے. تو مفتی صاحب یہ کوئی بات تھوڑی ہوتی ہے. میں مفتی صاحب امام بخاری کے جو سب سے ابن لاسٹ سعدہ شاگرد، اوپر پڑھا نہیں ہے, اوپر لکھا بھی ہے ابن سعدہ کے کلمی نسخے میں. ابن سعدہ کے کلمی نسخے ہیں. امام بخاری کے دوسرے شاگرد ہیں فربری، جو لاسٹ عمر میں امام بخاری سے جنہوں نے نسخہ نقل کیا ہے، فربری، ان کی نسخے اچھا میں تو ہے یہ الفاظ، اور بھائی وہ اکثر آپ, نسخوں میں یہ الفاظ ہیں. ان کا ہم نے کیا کرنا پڑے گا پھر؟ اب ان کا کیا کرنا پڑے گا, ان کا بھی تو کچھ بتائے نا. ان کا امام صاحب مفتی صاحب بہت سارے جواب ہیں ان کے. کیا ہو گیا، چھوٹ گیا ہو کسی شاگرد سے امام صاحب مفتی صاحب، اور دوسری کیا احادیث ہو میں گیا تو ہوگا, موجود ہیں. کیا ہو گیا ہوگا, چھوٹ گیا ہوگا کسی سے. کیا چھوٹ گیا ہوگا ہیں؟ چھوٹ گیا مفتی نہیں صاحب بہت ہوگا, ساری داخل چیزیں کر ہوتی دیا ہیں. گیا ہوگا, جیسے داخل کر دیا گیا ہے. داخل کی- یہ روافظ اچھا کی طرف مفتی سے صاحب یہ چیز آئی ٹھیک ہے، ہے, جو یہ الفاظ مسند احمد میں یہ اور دیگر رافضیوں کی دوسری طرف سے حدیث آئی کی ہے, یہ کتب میں چیز وہاں پہ کس داخل نے کر داخل دیا کیا؟ گیا. اب یہ کہیں نا کہ رافضیوں کی طرف سے یہ داخل کر دیے گئے یہ الفاظ. امام بخاری کے اصل نسخے کے اندر تو ہے ہی نہیں, کلمی نسخے کے اندر. یہ امام روافظ نے یہ صاحب داخل کروائے ہیں, یہ مفتی صاحب روافظ کی امام زیادتیوں کا نتیجہ ہے یہ. علمی نسخے کے اندر اگر میں الفاظ آپ کو دکھا دوں، یہ اگر مل جائیں تو کیا آپ تو مان بھائی لیں گے؟ کلمی نسخے بڑے ہیں, ان کلمی نسخوں کا کیا کرنا ہے. ان میں کلمی دکھا دوں, نسخوں کا اچھا امام بڑے صاحب کلمی مفتی نسخے ہیں, صاحب، میں ان تو کی کہہ بنا رہا ہوں پر کہ آپ کلمی یہ کہہ رہے نسخوں ہو میں کہ نہیں ہے. الفاظ نہیں ہیں اس کے اندر. میں نے کب اور کہا جو کہ سب کلمی سے نسخوں میں نہیں صحیح ہے. جو نسخے ہیں فربری کا، سب سے آخری میں امام بخاری سے آخری عمر میں نقل کیا، ان کا کیا کرنا ہم کو؟ تو ان کا کیا کرنا ہے, ان کا بھی تو بتائے نا. ان کا کچھ نہیں کرنا مفتی صاحب، ان کا کچھ نہیں کرنا. کچھ نہیں کرنا ان کا. وجہ تو وجہ بھی تو ہوگی نا. وجہ مفتی صاحب جو صحیح چیز ہوتی ہے وہی تو مانی جاتی ہے پہلے مفتی صاحب. ہے جو سب سے زیادہ صحیح چیز ہوتی ہے وہی تو یہ مانی لیں, جاتی ہے. یہ لیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے اسامہ بھائی کی مہربانی, شکریہ. اسامہ بھائی لائیو بھی نہیں آ رہے, لیکن انہوں نے جو لنک شیئر کیا نا اس کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ میری اپنی ہی لگائی ہوئی تحریر اور انہوں نے تحقیق ختم نبوت فورم سے وہ مجھے سینڈ کی ہے. یہ سارے یہ حوالہ جات موجود ہیں, اس کا جواب تو ہے نہیں آپ لوگوں کے پاس ہے. یہ مفتی تحریر صاحب کب کی جواب لگی دے ہے, ہیں بہت سنے تو صحیح سارے نا. ہمارے یہ علماء کرام نے بھی دے ہیں. 14 ستمبر 2021 سے, یعنی 1 سال ہو گیا ہے اس تحریر کو لگے, تو آج تک اس کا جواب تو آیا کوئی نہیں ہے. جی یہ مفتی صاحب دیکھیے, امام بدر یہ الدین دیکھیے عینی ذرا, رحمہ اللہ جو یہ دیکھیے ذرا, یہ دیکھیے ذرا, ٹھیک ہے. یہ ہے کلمی نسخہ, یہ آپ کے سامنے موجود ہے, اس کے اندر بھی یہ الفاظ نہیں ہے. اب آگے الجمع بین صحیحین کے اندر کیا فرماتے ہیں, فرماتے ہیں کہ فی ھذا الحدیث زیادۃ مشہورۃ, یہ حدیث کے اندر جو الفاظ ہے لم یذکرھا البخاری اصلاً, اصلی طور پہ امام بخاری نے تو ان کو ذکر ہی نہیں کیا ان الفاظ کو. تقتل الفیات الباغیہ, یہ الفاظ تو ہیں ہی نہیں. یہ بعد میں وہ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ کیے گئے ہیں. نیچے حاشیے کے اندر بھی لکھتے ہیں ہذہ لیست فی البخاری, یہ بخاری کے یہ الفاظ نہیں ہیں. ساڈی نہیں جے مننی, دیگر ہمارے بابوں کی تو مان لو ہے جی. یہ سارے بابے مفتی یہ صاحب بیٹھا امام بخاری کے اندر یہ الفاظ نہیں ہیں، چلے ایک اور بابا, لیکن ایک مسند اور بابا, احمد اور جو دیگر ایک اور احادیث کی بابے کی کتب سن ہیں ان کے اندر لیں, ہیں وہ. تحفۃ الاشراف کی بھی سن لیں. یہ بابے صاحب کا بھی انکار کر دیں آپ, کہتے ہیں کہ جناب کتاب میرے وَلَيْسَ بابے نہیں فِيهِ ہیں، یہ میں تَقْتُلُهُ عَمَّارًا الْفِئَةُ الْبَاغِیَہ, یہ والے الفاظ کہتے ہیں ملے نہیں ہیں ہمیں حدیث کے اندر. آگے سنیں, اب اس بابے کا بھی انکار کر دیں. اگلا بابا ایک اور ہے جامع الاصول, وہ جامع الاصول والے علامہ ابن اسیر جزری کیا فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ یہ الفاظ بخاری کے اندر ہے ہی نہیں. لم یذکر ہا البخاری اصلاً فی طریق ھذا الحدیث, کہتے ہیں امام بخاری نے اصلاً اس حدیث کے الفاظ کو ذکر ہی نہیں کیا اپنی بخاری کے اندر ہے. اللہ ان کو بھی کہتے ہیں, یہ بھی بابا جی جھوٹ بولتے ہیں, ان کا بھی خدا کوئی اور ہے. یہ دلائل النبوہ, یہ والے بابا جی کی بھی سن لیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ وَرَوَاهُ البخاری فی الصحیح عن مسدد عن عبد العزیز الا انہ لم یذکر, انہوں نے یہ حدیث یہ بیان تو کی ہے لیکن اس کے اندر ذکر نہیں ہے
तक़्तुलुहुल फ़िअतुल बागिया। अच्छा आगे सुनने फतहुल बारी, ये बाबा जी अल्लामा इब्ने हजर अस्क़लानी ये कह दे इनका खुदा भी कोई और है, ये भी झूठ बोल रहे हैं, कह दे वो भी कह रहे हैं ये अल्फाज हदीस के अंदर बुखारी की हदीस में है ही नहीं, ये बाद में राफिदियों ने इनको शामिल करवाया है किसी तरीके से। और ये देखिए लुआमिउल अनवार उसके अंदर भी वो फरमाते हैं कि ये जिक्र इमाम बुखारी ने किया ही नहीं इन अल्फाज का। अब इन सब बाबों का कर दे इनकार, ये चंद हवाले दिए हैं आपको। हाँ जी करो। हेलो, आवाज को नहीं आ रही ਤੁਹਾਡੀ। हदीस 2812 है मोटरसाइकिलों के पिछे लाया करो बस, मोटरसाइकिलों के पिछे नंबर लवान वास्ते वे जे जवाब ना दिया जाए किसी चीज का है। चलो दौड़ गए, बस इतनी औकात थी, ये औकात थी ना। अब हकीकत सामने आई है तो दौड़ गए। ला लो मिर्जा जूनियर जेलमी नु फोन, उन्हें को आ जाए, ये लिंक कर रहा हूं यहाँ पे, आ जाओ। आज इस पर बात करनी है तो इस पर ही करो, आ जाओ। हदीस 2812 औकात कोडी जितनी औकात नहीं है, रोने डालती है, खौफ नहीं है इनको अल्लाह की कसम। तौबा तौबा। मेरे हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने मेरे ऊपर झूठ की निस्बत की उसको चाहिए अपना ठिकाना जन्नत में बनाए। फिर आगे ये भी एक हदीस है मुस्लिम शरीफ के मुकदमे के अंदर ही फरमाया किसी इंसान के झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि हर सुनी सुनाई बात को उठा के आगे पेश कर दे। वो जालिमो अल्लाह रसूल को तो माफ कर दो, जालिमो अल्लाह रसूल को तो माफ कर दो। कुरान के ऊपर तुम्हारी रेशा दुआनियां और झूठ और अल्लाह के नबी के ऊपर झूठ बुहतान तराजियां और लानतियों और कज़्ज़ाबो और शर्म कर लो। अपने कैमरे ऑन नहीं करेंगे हम आपको कॉल पे नहीं लेंगे। मनसब अली साहब अपना कैमरा ऑन करें, सामने तस्वीर दिखाइए, कौन है आप। ऐसे नहीं किसी को कॉल पे लिया जाएगा। शहरयार अली अपना कैमरा ऑन कीजिए, तस्वीर दिखाइए, सही तरीके से रोशनी कीजिए, कौन है आप। हमें नहीं पता भाई, कल भी HES आया था, वो गंदी गंदी तस्वीरें दिखा रहा था, हमें क्या पता कौन बंदा क्या है, हम तो नहीं ना जानते। जी शहरयार अली साहब आए हैं, माइक म्यूट हटाइए, बोलिए। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। जी वालेकुम सलाम। खैरियत से आप ठीक हैं? ये अल्लाह का शुक्र है। मैं काफी देर का सुन रहा था आपको, बस वो बच्चे सोए हुए थे, बिजली लाइट और बंद की हुई थी इस वजह से। तो मैं ये सुन रहा था हारून खान साहब की वो जो 2812 के बारे में बात कर रहे थे। तो मैं एक छोटी सी अर्ज करना चाह रहा हूँ कि भाई ये निकालना क्या चाहते हैं इसमें से, ये करना क्या चाहते हैं। 2812 सुना के जब हम सब इस बात पे मुत्तफिक हैं कि हज़रत अली करम अल्लाह ताला वजहुल करीम हक पर थे और हज़रत मीर मुआविया की इज्तिहादी खता थी, ये तो सारे मुत्तफिक है ना इस बात पे। करना क्या चाहते हैं। छोड़े मुशाजरत सहाबा पे मैंने बात करनी नहीं इधर, ना ही मैंने आज तक नहीं। ये तो वो हजरत जी एक मिनट सुन ले जी जी। इतने जज्बात में आने की हमें जरूरत ही नहीं है भाई। मुबशर शाह ने ना इनकी सोच से ज्यादा पढ़ा है। मुबशर शाह उस वक्त का किताबें पढ़ रहा है जब ये लंगोटियां बांधते थे। मुबशर शाह की लाइब्रेरी जो है तुम्हारी सोच से बड़ी है। मुबशर शाह से बात कर लो, आके आ जाओ, आओ ना किसी प्लेटफॉर्म पे। मुबशर शाह ने बड़ा कुछ पढ़ा है लेकिन नहीं पढ़ा तो मुशाजरत सहाबा को आज तक नहीं पढ़ा। बड़ी अजीब सी बात नहीं, सारी दुनिया को पढ़ ली है, नहीं पढ़ा तो मुशाजरत सहाबा को नहीं पढ़ा। मुझे नहीं पता जंगे जमल में क्या हुआ था, जंगे सफीन में क्या हुआ था, जंगे नहरवान तो ये तो वो बड़े मामलात हुए। मुझे इन चक्रों में पढ़ने की जरूरत ही नहीं, हम क्यों पढ़े।
اور ये मुफ्ती वो ही साहब एक कर रहे छोटी सी हैं जिनके कलेजों के अंदर कच्ची है, कोड़े हैं कोड़े, बस वो ही कर रहे हैं। अबे जी या तो तू ना इतना होता ना कि हम इस चीज के ऊपर तुझसे बात करते, सिर्फ तू अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु का गुस्ताख होता तो ठीक है, हम तुझसे बात, वो तू तो किसी सा भी कभी तू सक्का नहीं ना, तू तो मौला अली का भी गुस्ताख है। ये तो कुरान का गुस्ताख है। हज़रत उस्मान ने गनी तूने कोई सहाबी एक नहीं छोड़ा, एक सहाबी नहीं छोड़ा। मौला अली को इसने ये कुरान को नहीं छोड़ा, मुफ्ती साहब इसने कुरान को नहीं छोड़ा। मौला अली को ये गुस्ताख इंसान कह रहा है, कहता है जी उन्होंने खारजियों के जनाजे पढ़ाए थे, अपने हाथों से दफनाया था, उनके लिए दुआए मगफरत की थी और कहा था ये मेरे भाई हैं। और वो पिछले दिनों स्ट्रीम के अंदर मैंने वो निकाल के दिखाया और मैंने कहा ये तो जंगे जमल के बारे में थे ये अल्फाज कि मौला अली ने कहा था ये हमारे भाई हैं, इनको गलतफहमी हुई है। और मैं कहा खारजियों के लिए तो नहीं कहा था ये देखना इसको कितना बुगद रौनाक और कितना मौला अली का ये गुस्ताख है। हाँ जी, मौला अली जिनका कत्ताल करे, हाँ जी, उनको काफर समझ के और उनके लिए उन्होंने खुद जनाब उनके दफनाया और जनाजे पढ़ाए। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये कितनी बड़ी मौला की गुस्ताखी है यार। और ये अहले बैत तहार का ये गुस्ताख, हम तो इस हदीस के ऊपर तो तब गुफ्तगू करें ना कि जब तू सिर्फ मेरे मुआविया का ही गुस्ताख हो, और तूने तो किसी साहबी को तो छोड़ा नहीं। फिर खुद मेरे हजूर अलैहिस्सलाम की जाते सुतूदा सिफात को तूने तो उनको नहीं छोड़ा, और तूने किसी नबी को नहीं छोड़ा। तू हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे तू कहता वो रब्बाना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन, इसकी तशरीह बयान करते हो, कहता इन अंबिया से जुल्म हुए थे, जालिम थे ये। अस्तगफिरुल्लाह, इन्होंने गुनाह किए थे, इन्होंने ये वो इतने सख्त लफ्ज बोलता है इतने। फिर अल्लाह को नहीं छोड़ा इसने, अल्लाह को कहता जी अल्लाह ने कहा जी वो ना 60 साल की उम्र दे दो तो मैं मिनी खुदा बना दूंगा और कुन फयकून की सलाहियत दे दूंगा। असल खुदा तो ये जज हैं जो खुदा की सीट के ऊपर कुर्सी के ऊपर बैठे हैं, वो खुदा के जो अपनी कुर्सी के बारे में फरमाता है कुर्सीयुहु समावाति वल अर्द, उसकी कुर्सी जमीनों आसमान को मुहीत है। ये जानी और शराबी किस्म का जज कहते हैं ये वो खुदा की कुर्सी पर बैठे है। कोई खुदा को माफ तूने नहीं किया, खुदा की मखलूकात को, अंबिया रसूल को, किसी साहबी अल्लाह के वली को, किसी को तू माफ ही नहीं किया। कहता है जी नहीं पहुंच हो के जी 285 का जवाब दो। लो बात तो वहां तौहीद से शुरू होगी ना। आए कोई मरज़ई जगह पे पहले आके हमारे साथ पहले तौहीद पे बात करे और हमें बताए कि कहां पे अल्लाह ने फरमाया है कि मैं तुझे 60 साल की उम्र दे दूं तो मैं तुझे कुन फयकून की सलाहियत भी दे दूंगा। कुरान में अल्लाह जा फरमाता है कि कुन फयकून की सिफतें खास मेरे लिए, ये किसी और की सिफत नहीं है। हत्ता कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये सिफत नहीं मिली, ना इधर दुनिया में ना ही आखिरत में। यार ये क्या बदबला है। ये कहते हैं 60 साल की उम्र दे दे अल्लाह को तो तुझे वो दिन और रात निकाल के 4 साल बनते हैं तो अल्लाह तुम्हें मिनी खुदा मिनी गॉड बना देगा। वो पागल इंसान है, ये मुशरक इंसान है जो इसके पीछे लगे हुए हैं। मत बच गई है, या चरस पीते हैं या भंग पीते हैं या पता नहीं कौन से नशे में मस्त रहते हैं। उल्लू के पट्टे, इनको समझ नहीं आ रही पागलों को, इनको उसने मुशरक बना के रख दी है। ये बातें शहर यार भाई। मनसब अली साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम सलाम सर, बस आपकी खिदमत में सलाम पेश करना चाहता था। शुक्रिया। तो कोई सवाल नहीं करेंगे? तो मिर्जा जूनियर के बारे नहीं कुछ फरमाएंगे या मिर्जा सीनियर के बारे? नहीं सर, आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं, आपकी वीडियोस देख देख के काफ़ी लोग इंशाल्लाह मुतासर हुए हैं। और यंग लड़के आजकल जो नेट यूज़ करते हैं ना सर, तो वो नई बात निकालते हैं ना, तो उनको थोड़ा सा वो मुतासर हो जाते हैं। तो इसलिए आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह आपकी ज़िंदगी बाबा जी ये नई बातें, बाबा जी ये नई बातें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले फरमा दिया था। उन्होंने गैब की खबर पहले ही शायद फरमा दी,
کہا قرب قیامت میں نئی نئی باتیں نکال لیں گے لوگ, ایسی ایسی جی باتیں جو تمہارے باپ دادوں نے سنی نہیں ہوں گی, نویاں نویاں گلاں کڈ مارن گے. کہا وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. یہ نام مخبر صادق نے پہلے ہی خبر دے دی ہے. جی سر, نام حدیث کا لیتے ہیں اور اپنا مقصد بیچ میں اور ہوتا ہے. لقمہ اپنا ہاں جی, یہ حدیث کے منہ میں گھسیڑتے ہیں. جی جی ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اپنی مراد اپنا جو ہے. ڈاکٹر بشیر صاحب اپنا کیمرہ آن کر لیجئے, امیر حمزہ صاحب اپنا کیمرہ آن کر لیجئے. جو کیمرہ آن کرے گا اس کو ہم کال پہ لیں گے. آئندہ سے یہ اصول یہی رہے گا بس. تو شہر یار علی بھائی کوئی بات کہنا چاہتے ہیں آپ؟ جی مفتی صاحب, میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ جیسے آپ نے اتنی اچھی گفتگو فرمائی ہے, یہ بندہ تو قرآن کا گستاخ ہے. جب اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید میں فرما دیا کلم وعد اللہ الحسنہ, کہ سارے صحابہ سے جنت کا وعدہ ہو گیا, تو یہ کون ہوتا ہے حضرت امیر معاویہ اور دیگر کے بارے میں بکواس کرنے والا؟ اور سیکنڈلی میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ نبی جتنے بھی انبیاء کرام ہیں سارے کے سارے معصوم ہیں, وہ اجتہادی خطا بھی نہیں کر سکتے. اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا ہے کہ آپ کی اجتہادی خطائیں. اس نے نہ اللہ کو چھوڑا ہے, نہ رسول کو چھوڑا ہے, نہ اس نے امام حسن کو چھوڑا ہے, نہ امام حسین کو چھوڑا ہے. امام حسن و حسین نے حضرت امیر معاویہ کی جو بیعت کر لی تھی, تو کیا انہوں نے معاذ اللہ ایک جہنمی گروہ کے ہیڈ سے کی تھی بیعت؟ استغفر اللہ, وہ نواسہ رسول تھے. تو اتنا بڑا گستاخ اور بے غیرت بندہ ہے یہ والا, اور اس کے جو فالوور ہیں گلی ڈنڈا کھیلنے والے. یہ تو شہر یار علی بھائی, میرے آپ لوگوں کے تو یہ روحانی بابے بزرگ ہیں نا, میرے تو سگے بابے ہیں, مولا علی, امام حسن, امام حسین. میں سید زادہ ہوں, میرے تو سگے نسبی بابے ہیں. تو اس نے میرے بابوں کی جو توہین کی ہے, اہل بیت اطہار کی, کلیجہ منہ کو آتا ہے اللہ کی قسم. میں کیا بتاؤں, پاگل آدمی ہے. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے گفتگو ہو رہی تھی کہ کوئی علاج, میں جی کہ کوئی علاج نہیں, کچھ بھی نہیں ہونے, نہیں کھ بھی نہیں ہونا. آپ ایف آئی آر درج کروائیں گے پھر بھی کچھ نہیں ہونا, یا تو پہلے ایف آئی آر درج ہی نہیں ہوگی. ایف آئی آر درج کروائیں گے ہونے کھ نہیں, میری ہونے لے لو, ٹھیک ہے, کیونکہ سب سپورٹر ان کے وہی کھڑے ہیں نا, دہریے اور لبرلز اور ایتھیس وہی ہیں پیچھے پردہ تو وہ ہیں. تو جب تک ان کے بابے ان کے پیچھے ہیں تو ان کا کچھ بھی نہیں, کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا, کچھ بھی نہیں ہونا. ٹھیک ہے, تو بہرحال فتنے کا دور ہے, اور اس سختی کے دور سے ہم نے گزرنا ہی گزرنا ہے. تو حضور نے فرمایا تھا یہ ہونا ہی ہو کے ہی رہنا ہے, اس کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ ایک ایسا سیلاب ہے, اس کو روک نہیں سکتے. اللہ ہدایت دے. جزاک اللہ سر, بہت شکریہ. بس میں اتنی گفتگو کرنا چاہ رہا تھا, دعاؤں میں یاد رکھے. سٹریم ہے آپ کی یوٹیوب پہ دیکھیں. اللہ سلامتیاں عطا فرمائے. میں ویسے بھی سٹریم اب اینڈ کرنے لگا ہوں. منصب بھائی آپ نے کوئی آخری بات کرنی ہے تو کر لیں, پھر آخری الفاظ پر میں ختم کرتا ہوں. جی سلام, بس آپ کے لیے بہت دعائیں ہیں جی. میں مدینہ میں رہتا ہوں اور آپ کے لیے دعائیں کرتا ہوں سر. مدینے چ میں نا کچھ دنوں تک آ رہا انشاءاللہ, پھر اتنے ملاقات ہوئے گی. تو سر اپنا کوئی پرسنل نمبر, کوئی رابطہ نمبر مل سکتا ہے انشاءاللہ. آپ بس یہاں پر آتے رہیں تو رابطے میں رہیں گے انشاءاللہ. جی آپ کی ویڈیوز میں دیکھتے کافی انشاءاللہ, اللہ کا شکر ہے. لیکن آج کل کا سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر بچے کے ساتھ پاس موبائل ہے, تو وہ بھی بہت کام کر رہے ہیں. اس وجہ سے نا ان کے جو فالوور ہے نا, ہر ایک کو جو نہیں بھی فالو کرتا ان کو بھی ویڈیو پہنچ رہی. بھائی ہر ایک کام کر رہا ہے, جو بھی محنت کرے گا, جو کام کرے گا وہ کامیاب ہوگا. اللہ نے فرما دیا نا, لیس للانسان الا ما سعی, انسان جس کی کوشش کرے گا وہ اس کو ملے گا. جی جو جس کی کوشش کرے گا, برائی کی کوشش کرے گا, وہ اس میں کامیابی ملے گی. تو ہر ایک کوشش کر رہا ہے. ایچ دہر یہ کوشش کر رہے ہیں, وہ کامیاب ہو رہے ہیں. زاہد خان قذاب ہے, وہ کوشش کر رہا ہے, کامیاب ہو رہا ہے. وہ قادیانی مرزا مسرور ہے, وہ کوشش کر رہا ہے, کامیاب ہو رہا ہے. ہر ایک جو بھی کوشش کر رہا ہے نا, وہ چاہے جیسا بھی ہے, اس میں کامیاب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا, تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. تو ایک آگے کالر شیخ صاحب, السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے.
جی السلام علیکم. وعلیکم. مفتی صاحب میں نے یہ کہنا تھا کہ یہ جیسے مرزا سینئر صاحب جو تھے تو ان کے خلاف تو علماء نے فتوے وغیرہ دیے اپنے ٹائم میں بڑے، اور ان کے خلاف یعنی کہ کھڑے ہوئے، لیکن یہ مرزا جونیئر ان کے خلاف کیوں نہیں یہ علماء وغیرہ اکٹھے ہو رہے اور کوئی فتویٰ دے رہے؟ آپ ایک اچھی کوشش کر رہے ہیں، ایک مفتی طارق مسعود صاحب ہیں تو، لیکن ان کے علاوہ کوئی ایسا عالم نہیں ہے جو سامنے آ رہا اور اس فتنے کے خلاف کوئی فتویٰ وغیرہ ایشو کر رہا. میں جواب دوں. جی شیخ صاحب گزارش یہ ہے کہ یہ آپ کو شاید نالج نہیں ہے، علم نہیں ہے. دو ہی شخص کے اوپر سارے علماء کا اتحاد ہوا، اکٹھے ہوئے. ایک مرزا سینئر تھا اور یہ دوسرا مرزا جونیئر جیل میں. یہ ویسے اللہ کی طرف سے سمجھ لیں کہ کیونکہ مشیت الہی ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چاہت کے اوپر قادر ہے، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو اس کی مشیت ہی شاید ایسی ہی ہے، شاید نہیں بلکہ ہے ایسی، تو اس نے سب کو اکٹھا کرنا تھا. تو یہ دو بندوں کو جی بھیجا ہے، مرزا سینئر اور مرزا جونیئر. خیر و شر کا خالق و مالک تو وہی ہے نا، اللہ پاک ہی ہے نا. تو سبب یہی بنا، پچھلی صدی میں وہ آیا، مرزا سینئر آیا تو سارے اکٹھے ہو گئے. تو اس صدی میں اس کو بھیج دیا گیا تاکہ سارے اکٹھے ہو جائیں. تو اتحادی امت جو ان کی وجہ سے بنا ہے نا، میں کہتا ہوں کمال اللہ کی مشیت ہے. واہ واہ سبحان اللہ. تو لیکن یہ سارے بھی عرض کر رہا ہوں، میں بھی جواب دے رہا ہوں شیخ صاحب. اچھا سوری. سارے علماء، کوئی ایک بھی مکتب فکر کا عالم یا اسکالر صاحب علم ایسا نہیں ہے جو ان دونوں مرزوں میں سے رتی برابر بھی لچک رکھتا ہو. آج تک میں نے تو نہیں دیکھا کوئی ایک اسکالر ہو عالم دین، وہ کوئی منکر حدیث یا کوئی اس طرح کی نہ ہو عالم دین اسکالر دنیا کے سامنے پتہ ہو، سب علماء اس کو عالم سمجھتے ہوں. مفتی طارق مسعود صاحب ہے، دیوبند مکتب فکر کے عالم ہیں، میں تسلیم کرتا ہوں. ٹھیک ہے، حالانکہ میرا عقیدے کے ساتھ اختلاف ہے. ٹھیک ہے، وہ جناب اشرف علی تھانوی صاحب کے مرید ہیں اور میں امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کا مرید ہوں. ٹھیک ہے، تو عقیدے میں اختلاف ہے، لیکن سچ یہ ہے وہ اسکالر عالم دین جس کو کہتے ہیں، یعنی ان کے مکتب فکر کے ایک اسکالر ہے، صاحب علم. اسی طریقے سے دیوبند میں یہ ہو گیا، مفتی تقی عثمانی صاحب ہے، اسکالر ہیں بھائی، مفتی ہیں اگرچہ دیوبندی. اسی طریقے سے بات کرتے ہیں ہم اہل حدیث کی، تو اہل حدیث میں جو اسکالر ہیں ان کے نام تو نہیں مجھے کوئی اب سرے دست، تو جو اسکالر ہے وہ سب ہی جانتے ہیں بھائی یہ اسکالر ہے عالم دین. اب شیعہ مکتب فکر کے اندر بھی عالم ہوتے ہوں گے، تو جو عالم ہے وہ عالم ہے. اب ایسے ہی بریلوی مکتب فکر کے اندر بھی جو اسکالر معروف ہے، ساری دنیا کو پتہ ہی ہے عالم دین ہے، سارے ہی ان کو پہچانتے ہیں. ٹھیک ہے، مفتی اکمل صاحب ہیں. اب کوئی بندہ کہہ سکتا نہیں یار وہ عالم دین، وہ مفتی ہیں، وہ فتویٰ دیتے ہیں. تو بہرحال اس طریقے سے تو سارے ہی ان کا رد کر رہے ہیں. آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ جو ان کی تائید کرتا ہو. اگر تو آپ کی مراد یہ ہے کہ سب علماء کے بیانات آنے چاہیے ان کے خلاف، ہاں یہ ایک الگ ایشو ہے. اصل میں ہمارے علماء ان کو اس جاہل کو تو وہ کچھ سمجھ ہی نہیں رہے، اس کو اس قابل ہی نہیں سمجھ رہے. آپ نے دیکھا ہوگا وہ کیا نام ہے، مولانا رضا ثاقب مصطفی صاحب ہمارے گجرالے کے بہت معروف عالم دین ہے. مرزا جونیئر جیل میں ویڈیو بنائے گا، وہ مصطفی صاحب کی تصویر سائڈ پہ لگا دے گا، لوگوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کرے گا جی میں نے اس مولوی کو نا پچھاڑ دی ہے، یا مطلب کوئی مناظرے کا چیلنج کی ہے، یا مطلب مراد یہ کہ میں نے اس بندے کو جھوٹا کر دیا اس ویڈیو. وہ تھمبنیل یہ بتاتا ہے.
अब ये वो बंदा है कि जो कि सिर्फ जनाब तकरीर की हद तक, और तकरीर भी ऐसी कि इस्लाही तकरीर के हवाले तक इनका वर्क है, वो डिबेटर नहीं है, वो इस तरह के अब इस बंदे को वो मुंह लगाएंगे, बताएं जरा कहाँ पे रजा साकब मुसवई, कहाँ पे तू, कोई अपना कद तो देख, तू तेरा को मुआजना बनता है। मौलाना इलियास काजी साहब, उनकी तस्वीर लगाएगा, वो शरीफ सा आदमी है, यकीन मानिए। दीगर सारे मौलवियों की आप कोई ना कोई कुछ सुनेंगे किस हवाले से, लेकिन मौलाना इलियास काजी दुनिया का शरीफ तरीन मौलवी, उसकी तस्वीर लगा के तो बाबा जानी है तो कुछ जुगते मारेगा, है तो मुरासी ना, तो इस तरह की बावर ये करवाएगा जी मैंने मौलवी इलियास को झूठा कर दिया है, या मतलब मुनाजरे का कुछ चैलेंज किया है, या बला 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 बला। ओ भाई वो लोग तो मुंह भी नहीं लगा रहे इसको। कभी तस्वीर तो लगाई होती है मुफ्ती तकी उस्मानी की, कभी मुफ्ती अकमल की, कभी लामा हादम साहब रिजवी की, कभी जनाब डॉक्टर अशरफ साहब जलाली की। तेरा को पागला, तुझे वो गटर का कीड़ा भी नहीं समझ रहे, गटर के कीड़े जितनी तेरी औकात नहीं उनके सामने, तू पागला जाती कोड़ किरली तीना जपे। तो ये सिर्फ नुमाइशों नमूद का बुक है, कुछ भी नहीं है, व्यूवरशिप चाहता है। अभी मैंने अर्ज किया था कि देखे उसका वो बॉडी लैंग्वेज देख लें, मैं मंगोल हूँ, मैं तुम्हारे बाबों को मैंने पहले भी काटा था, तुम्हारे मुसलमान औलिया अल्लाह को साढ़े बाबों ने काट दिया था। ये कोई स्कॉलर, कोई दूर दूर तक किसी कोने खांचे से आपको लगता है कि ये बंदा स्कॉलर है, या कोई मजहबियात से इसका कोई ताल्लुक है, या मतलब ये कोई मजहबी बंदा है, या कोई आलिम टाइप का ये बंदा है? कुछ भी नहीं। ये सिर्फ और सिर्फ एक यूट्यूबर है और डेढ़ होशियार, जिसको कहते हैं डेढ़ होशियार किस्म का, वो वाला। हाँ, वो ये सलाहियत एक अल्लाह पाक ने इसको दी है, हर एक बंदे को एक सलाहियत दी है ना अल्लाह पाक ने, ये तो अल्लाह पाक की है ना ये चीज, कि इसके पास है कुव्वते हाफिजा, ठीक है, कुव्वते हाफिजा, वो चीजों के नाम इसने जुबानी इसको याद रह जाते हैं, ठीक है बॉस। तो भाई ये मतलब कुव्वते हाफिजा जिसका बड़ा अच्छा हो तो क्या वो स्कॉलर होता है? ये कौन सी फिलॉसफी है? तो ये तो फिर कोई भी मुरासी एक कोई कान टूटा टाइप उसको रटा दो तोतों की तरह ये चीजें, तो क्या वो आलिम बन जाएगा? क्या वो ये तो एक ये अजीब सा फलसफा है, अजीब सी फिलॉसफी है। तो ये बात है इंजीनियर मिर्जा के कोई आलिम मान ही नहीं रहा। रही बात फतावा जात, तो कसीर फतावा जात आ चुके हैं। अगर आप कहते हैं तो मैं अभी दिखा देता हूँ, मेरे पास भी मेरे लैपटॉप के अंदर महफूज है। इसके रद्द के ऊपर किताबों की बात करते हैं तो 10 किताबें आ चुकी हैं। ये अभी भी ये देख लें, ये भी किताब एक मेरे सामने अभी रखी है, जो अभी मैं आपको दिखा, ये देखें, ये रखी है, जो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ। बड़ी किताबें आ चुकी हैं। वीडियो की बात करते हैं तो आजिज की कोई वीडियो शायद कोई 1000 से ज्यादा तो इसके अकायद नजरियात के रद्द के ऊपर दलाइल के ऊपर मुश्तमिल आ चुकी है। पिछले चैनल पर भी बहुत लंबा चौड़ा काम किया था, और सबसे पहले सोशल मीडिया के ऊपर जो रद्द शुरू किया था वो आजिज ने शुरू किया था, मिर्जा जूनियर जेलमी का। इस तरीके से मौलाना अली नवाज साहब, हजारों वीडियोज उनकी, मुफ्ती राशिद साहब। अच्छा देखे, बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं, यकीन मानिए। अब ये देखें राइटर्स के अंदर अगर आप बात करें ना, इन 2 किताबों में से आप कहें कि कौन सा राइटर बेहतर है, तो ये वाला राइटर जो है ना मेरी नज़र में इससे बेहतर, क्योंकि वो मुनाजराना तौर पे ये किताब मुझे बड़ी दलील का जो है ना सबूत दी है, पूरा वो लिखा है, हवाला दी है, बड़ा मजा आता। तो कहने का मकसद ये है कि जब मुवाजने की बात आती है तो बंदा वो करता है कि ये इससे बेहतर, ये इससे बेहतर। अगर ज्यादा जो काम किया है, जो बेहतरीन जो काम, जिसको मैं कोई ग्रेड दूं कि मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर किसने काम किया है, वो है जनाब मुफ्ती राशिद रिजवी साहब। यकीन, वेल डन। मैं कहता हूं उनकी वो बंदा मुझे बड़ा पसंद है, यकीन माने। वो एक बात को लेके कोई 10 हवाले देगा, किताबें खोल खोल के दिखाएगा,
बंदा जा ही नहीं सकता, फंस जाता है, इतना बुरे तरीके से फंस जाता है। किसी एक चीज का रद्द करेगा, दूसरी के करेगा, तीसरी किसका करेगा, जब 10 किताबों के हवाले आ गए हैं क्या सारे के सारे झूठे हैं, एक सिर्फ तू ही सच्चा रह गया दुनिया में। तो अक्ली तौर पे इसका जो अकायद और नज़रिया अक्ली तौर पे भी ये मुसल्लम नहीं है, समझ में नहीं आते। कभी उठ के जी लो जी भाइयों, सवाल कर दिया किसी ने जी ओरल सेक्स जायज़ है कि नहीं, कहने लगा जायज़ है भाइयों, एज सच कुरान दी इसमें इसकी कोई ममानत नहीं आई, वजह उसकी इसने ये बताई। अक्ली तौर पे यार पागल इंसान, शर्मगाह को चाटना या चूसना अक्ली तौर पे सही नहीं है। कुरान दी इसमें ममानत आए या ना आए, बड़ी चीजें हैं जिनकी कुरान दी इसमें ममानत नहीं है, तो क्या वो करेंगे हम? बोलो बराज का खाना या पीना, कुरान दी इसमें इसकी ममानत नहीं है, तो क्या उसको खाना पीना शुरू कर देंगे और दलील ये देंगे तो ये कुरान दी इसमें चूंकि ममानत नहीं है, एज सच उसकी ममानत नहीं आई, लिहाजा जायज है। ये पागल सा आदमी है जिसको कहते हैं बिल्कुल बेचारा। वो कराची में हम रहते थे तो एक लफ्ज बोलते थे कराची वाले, चरिया। चरिया पागल आदमी को कहते, चरिया चरिया आदमी है ये, यकीन मानिए कराची की जुबान में बिल्कुल चरिया। ऐसे ऐसे बातें करेगा। अभी बात है कि ये नवी शडोल छोड़ी है जी, शेख साहब जरा फैसला करिएगा, आप मुझे बड़े समझदार लग रहे हैं। कहने लगा जी, सवाल किया जी औरत को 4 शौहर मिलेंगे कि नहीं, तो थोड़ी देर के लिए सोच के पता है क्या कहता है, अच्छा हाँ मैं जवाब इसका देता हूँ। अच्छा हाँ, मतलब ये कि वो बनाता है, जवाबों को बनाता है। अच्छा मैं उसकी वो बॉडी लैंग्वेज आप जरा देखिए। अच्छा मैं इसका जवाब देता हूँ, अच्छा देता हूँ, हाँ अच्छा वो ना फिर जो औरत होगी उसको भी 4 मिलेंगे। वो ऐसे होगा ना कि अल्लाह पाक उसको मर्द बना देगा, उसको 4 पूरे दे देगा। पागल है तू पागल हो गया है। तो सवाल तो देख, सवाल क्या हो रहा है, सवाल सिंपल हो रहा है कि 4 उसको शोहर मिलेंगे कि नहीं, या 1 से ज्यादा शोहर से वो निकाह करेगी कि नहीं। वो हाँ या ना में जवाब दे। हालांकि कुरान दी इसके अंदर वाज़े तौर पे है, वाज़े तौर पे मेरे पास वो मौजूद है। वो कई दिनों से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसके ऊपर मैं स्ट्रीम करूँ या मतलब वीडियो बना के लॉन्च करूँ, टाइम नहीं मिल रहा। अभी मेरा वीज़े का प्रोसेस थोड़ा सा चल रहा है तो उसमें मैं उलझा हुआ हूँ, इतना यकीन मानिए कि टाइम नहीं मिल रहा। तो दलाइल मैंने सारे निकाल के रखे, वाज़े तौर पे हदीस है। उम्मुल मोमिनीन पूछती हैं नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हुजूर जन्नत में एक औरत है, उसने निकाह किया, वो शोहर फोत हो गया, उसने दूसरा निकाह किया, वो फोत हो गया, तीसरा किया, या उधर से तलाक मिलके एक और से कर ले, तो 4 उसके हो गए। अब जन्नत में वो किसकी मनकूहा हो? नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जिसका जो उसके साथ हुस्न अखलाक में सबसे ज्यादा अच्छा था ना, वो उसके निकाह में दी जाएगी। ठीक है। फिर आगे ये भी एक सवाल करते हैं कि जनाब अगर दो शोहर बराबर इक्वल हुस्न अखलाक में है तो जबरदस्त जवाब मिल गया। फरमाया कि फिर उसको इख्तियार दिया जाए। ये नहीं है कि वो 2 ही मिल गए, और नहीं पागल इंसान, ये सवाल इसने जो सवाल किया जवाब इसका बिल्कुल अजीबोगरीब। सवाल ये था कि इसको 4 शोहर मिलेंगे कि नहीं, तो ये बिल्कुल बेचारा थका हुआ है, बिल्कुल मायूस और नफसियाती किस्म का कोई ये सब्जेक्ट है। तो अजीब सा। जी शेख साहब बोले आप। थोड़ा सा ऊंचा शेख साहब। मैं कुछ अर्सा पहले ज़हन में ऐसी बात आई कि जो लोग नबूवत का दावा कर देते हैं, जैसे वो मिर्ज़ा सीनियर ने किया और ये जैसे ऊट पटांग बातें करता, तो शायद इसकी वजह गुरूर हो सकती है, जैसे शैतान ने गुरूर किया और वो जौन सा वो हो गया जलील। तो मिर्ज़ा सीनियर भी जो अपने टाइम में फिर उसने मुजद्दिद का दावा कर दिया कि मेरे से बड़ा तो आलिम नहीं है पूरे इसमें हिंद में, और वो गरूर में आ गया। और जैसे ये मगरूर वाली बातें करता है कि जी बाबे तो शाही कोई नहीं और ये और वो,
تو اس چیز پہ بھی کبھی اگر آپ ہو تو تھوڑا سا شیخ صاحب بتائیے اس گا کے کہ اوپر بڑا کلام کیا ہے، شیخ صاحب اس کے اوپر بڑا کلام کیا ہے. میں نے کئی دفعہ شیخ صاحب سوال رکھا ہے، میں نے کہا تو 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے تو کیا کہتا ہے تو کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا دے، کہتا ہے نا. تو آگے سے مرتضی کہتا ہے جی ہاں کہتا ہوں. تو میں نے کہا وہ کون سا ہے سیدھا راستہ، آگے کیا الفاظ تو بولتا ہے. کہنے لگا مرزئی سے مراد مرزا جونیئر جیلمی کے فالورز. تو مرزئی کہنے لگا جی صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہوا. میں نے کہا وہ انعام یافتہ کون ہے؟ پتہ چلا کہ انعام یافتہ کا جو راستہ ہے وہ ہے صراط مستقیم. تو کہنے لگا ٹاواں ٹوئیاں ادھر ادھر کی نہیں، مینوں نہیں پتا کیونکہ اصل میں ذہن کے اندر فٹنگ تو یہ تھی نا کہ بابوں کا تو خدائی کوئی اور ہے. ادھر اگر بابیاں دا نام لے لیا تو پھنس جانا ہے، مفتی نے پھسا لینا ہے. کیونکہ جواب ہی یہ ہے کہ اس سے مراد ہی بابے ہیں کہ جن پر تیرا انعام ہوا. سورہ نساء کے اندر اللہ فرماتا ہے انعام یافتہ 4 طبقے ہیں. یہ انبیاء و رسول ہیں، شہداء ہیں، صدیقین اور تمام صالحین. یہ بابے بزرگ کا یہ ہے، ان کا رستہ سیدھا رستہ ہے، ان کے رستے کے اوپر چلنا. اصل میں موت پڑ جائے گی. اصل میں پتہ ہے کیا، ساری باتیں 100 گز رسا سرے تے گنڈ. میں جس نتیجے پر پہنچا نا شیخ صاحب، اللہ جدوں نا دلاں تے مہر کر دے نا، کچھ نہیں جی ہو سکتا. اللہ دی قسم ہے بھئی، دل تے مہر جو اللہ نے کیتی ہے، کنج تسی انہوں جو قرآن دکھا لو، حدیث دکھا لو، کچھ دکھاؤ، اس نے مننا ہی نہیں. انہوں نے کہا میں نہ مانوں، اس کا کوئی حل ہے سوائے لڑائی کے، لڑ لو پھر جتنا مرضی. رہی بات دلیل کی تھی، وہ ہم نے بھائی دلیل دے دی. اب نہیں ماننا تو اب کیسے منائیں، اس کا کوئی حل نہیں ہے شیخ صاحب. جی شیخ صاحب ٹھیک ہے مفتی صاحب، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کی اللہ بھی مشکلات آسان کرے. آمین آمین آمین. بہت شکریہ شیخ صاحب، آتے رہا کریں، انشاءاللہ پھر انشاءاللہ. ملتے ہیں. آج کے لیے اتنے کافی صاحبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں. ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. لبیک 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 یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تاجدار